बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं शाम रमज़ान। बहुत बहुत आपको खुश आमदीद। और हम रमज़ान में 4 से 6 आपके साथ जुड़े रहते हैं रोज़ाना। और आज भी ज़ाहिर है बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारे सेगमेंट्स लेकर, स्टोरीज़ लेकर आपके सामने हाजिर खिदमत है। मैं हूँ सदफ अब्दुल जब्बार और मैं हूँ सैयद फैसल करीम। रमज़ान मुबारक का महीना हम सब का बड़ा ज़बरदस्त गुजर रहा है। उम्मीद है कि आपका भी बहुत अच्छा गुजर रहा होगा। बहुत सारी स्टोरीज़ आज आपके साथ शेयर करने के लिए, लेकिन सबसे पहले हम बात करेंगे आज उस वाक़े की जो आज रोनुमा हुआ, जिसके बाद हम एक बार फिर कह सकते हैं कि जो हमारा अज़्म है ना, वो बिल्कुल भी मुतज़लज़ल नहीं है दहशतगर्दी की सरकोबी के हवाले से। मीर अली में फ़ौजी चेकपोस्ट पर हमले के बाद फोर्सेस ने शिमाली वज़ीरिस्तान में कामयाब जवाबी ऑपरेशन किया और मीर अली हमले में मुलव्विस 8 अमन दुश्मनों को जहन्नुम वासिल कर दिया। ISPR के मुताबिक 17 और 18 मार्च की दरमियानी रात यह ऑपरेशन किया गया और हलाक दहशतगर्दों में इंतहाई मतलूब कमांडर सहरा उर्फ जानान शामिल है, जबकि हलाक दहशतगर्द कानून नाफिज करने वाले इदारों को भी मतलूब थे। बिल्कुल। और साथ ही जो मज़ीद डिटेल आई हैं, ऑपरेशन के बाद इलाके में मुमकिना दहशतगर्दों के खात्मे के लिए क्लियरेंस ऑपरेशन भी किया गया है। ये तमाम तर मामलात हैं जिसकी अब आपको अपडेट्स भी दे रहे हैं कि दहशतगर्दों में जो इंतहाई मतलूब कमांडर है वो भी शामिल है। और ख़ास तौर पे ये इदारों को मतलूब था मुतादिद वारदातें, ऐसे हमले जिसमें इसको बाकायदा तौर पर तलाश किया जा रहा था। तो मीर अली में फ़ौजी चेक पोस्ट पर जो हमले के बाद फोर्सेस ने शुमाली वज़ीरिस्तान में कामयाब जवाबी ऑपरेशन किया है। इसमें 8 अमन दुश्मनों को जहन्नुम वासिल किया है। और ISPR ने जो मजीद 17 डिटेल बताई है, इसमें 17 और 18 मार्च की दरमियानी शब ये जो ऑपरेशन किया गया, इसमें हलाक दहशतगर्दों में इंतहाई मतलूब कमांडर सहरा और जानान भी शामिल है। और साथ ही हमें इस चीज़ पे भी नज़र अब रखनी होगी कि पाकिस्तान में जो बढ़ती दहशतगर्दी है, अफगान सरजमीन का मुसलसल इस्तेमाल उसमें जारी है। 16 मार्च को मीर अली हमले के ताने बाने भी अफगानिस्तान में पनाह लिए दहशतगर्दों से मिलते हैं। अफवाज पाकिस्तान गुज़िश्ता 2 दहाइयों से दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में मसरूफ़ अमल है। सब पर आया है कि पाकिस्तान में हालिया दहशतगर्दी लहर को अफगानिस्तान की हिमायत हासिल है। बात करेंगे अपने नुमाइंदे लईक और रहमान से। लईक, बताइए। जी फैसल, अगर तमाम इन चीज़ों को देखा जाए तो पाकिस्तान में बढ़ती हुई दहशतगर्दी में अफगान सरजमीन का मुसलसल इस्तेमाल देखा गया है। गुज़िश्ता 2 दहाइयों से दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में अफवाज पाकिस्तान मसरूफ़ अमल हैं और दहशतगर्दी की हालिया लहर को अफगानिस्तान की मुकम्मल हमायत और मदद हासिल देखी गई है। 12 जुलाई 2023 को देखें तो ज़ोब गर्जन में होने वाले हमले में वो अफगानिस्तान से आए दहशतगर्दों के मुलव्वस होने के वाज़ेह सबूत मिले। इसी तरह 6 सितंबर 2023 को जदीद तरीन अमरीकी हथियारों से लैस TTP के दहशतगर्दों ने चित्राल में 2 फौजी चेक पोस्टों पर हमला किया। फिर 4 नवंबर 2023 को मियां वाली एयरबेस हमले के मनसूबाबंदी भी अफगानिस्तान में अपना लिए दहशतगर्दों की जानिब से की गई। और 12 दिसंबर 2023 को DI खान के इलाके दराबन में होने वाले दहशतगर्दी के हमले में भी अफगानिस्तान से आए दहशतगर्दों की जानिब से नाइट विजन गूगल्स और गैर मुल्की असला इस्तेमाल किया गया, जिसमें कई कीमती जानें ज़ाया हुई। 15 दिसंबर को टांक में होने वाले दहशतगर्दी के वाक़े में भी अफगानिस्तान में अपना लिए हुए TTP के दहशतगर्दों के मुलव्विस होने के वाज़ेह सबूत मौजूद है। इसी तरह 30 जनवरी को भी देखा जाए तो पेशावर पुलिस लाइंस में की गई जो मस्जिद में धमाके से कई कीमती जानों का नुकसान हुआ था, उसमें भी अफगानिस्तान से आने वाले दहशतगर्दों के मुलव्विस होने के वाज़ेह सबूत मिले थे। अब 16 मार्च को जो शुमाली वज़ीरिस्तान के इलाके मीर अली में हमला हुआ है और कीमती जानें ज़ाया हुई हैं, उसके ताने बाने भी अफगानिस्तान में अपना लिए दहशतगर्दों से जाके मिलते हैं। और ये तमाम हक़ाइक़ इस बात का इशारा करते हैं कि अफगान अबूरी हुकूमत न सिर्फ दहशतगर्दों को मुसल्लह कर रही है, बल्कि दीगर दहशतगर्द तंजीमों के लिए महफूज रास्ता फराहम करने के साथ साथ पाकिस्तान में दहशतगर्दी के वाक़यात में मुलव्विस है। और जी, आपने बिल्कुल सही सवाले से बताया। थैंक यू सो मच। लईकुर रहमान साहब हमारे साथ मौजूद थे और ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब हमारे साथ, उनसे बात करेंगे। हारिस नवाज साहब, थैंक यू सो मच। ये जो दहशतगर्दी के बढ़ते वाक़यात, जवाबी कार्रवाई की गई पाक फौज की जानिब से कामयाबी के साथ, और ज़ाहिर है जो इंतहाई मतलूब कमांडर था उसकी हलाकत भी हुई, लेकिन आप क्या सारी सूरत हाल पर कहेंगे कि ये जो हमले बढ़ रहे हैं इसको सपोर्ट हासिल है वहाँ की गवर्नमेंट की भी, अफगानिस्तान गवर्नमेंट की भी, अब तो यही कहा जा सकता है? देखिए सदफ, लेक ने बड़ी डिटेल में बात की है और जितने उन्होंने कोट किए अभी इस वक्त के, जितने जहाँ जहाँ हमले हुए हैं, हर एक में अफगान नेशनल इसमें इन्वॉल्व हैं। और पाकिस्तान ने बारहा अफगान तालिबान हुकूमत को ये बार बार रिक्वेस्ट की है कि हम आपसे एक ही चीज़ चाहते हैं, वो ये है कि आप अपनी सरजमीन किसी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन को आप हमारे खिलाफ इस्तेमाल मत होने दें। बट दे हैव नॉट एक्सेप्टेड।
اس کا مطلب یہ کہیں نہ کہیں ان کو اس کی ٹیسٹ اپروول ہے کہ وہ ان کو انکریج کرتے ہیں اینڈ دے آر ناٹ ریئلائزنگ اس سے دونوں ملکوں کا نقصان ہو رہا ہے. اور اب جس طریقے سے دہلی میں ہمارے ایک لیفٹیننٹ کرنل ایک کیپٹن اور 5 جوان شہید ہوئے ہیں اور اس کے بعد ابھی پاکستان کے بلوچستان میں اسی کے لیڈ انٹیلیجنس آپریشن کیا ہے جس میں ان کا جو اصل کمانڈر تھا جس میں انوالو تھا انسیڈنٹ کے اندر وہ بھی مارا گیا, اس کا 7 اور مارے گئے ہیں. یہ ایک بہت اچھا آپریشن ہے, پروفیشنل طریقے سے کیا گیا, انٹیلیجنس کیا گیا ہے. میرے خیال میں وقت آ گیا کہ پاکستان کو اب وی ہیو ٹو گو اکراس. اگر افغان طالبان حکومت نہیں سمجھ رہی ہمارے ملک کی بقا کی, ہمارے فوجیوں کی, سویلین جان و مال کی حفاظت کی بات ہے, وی ہیو ٹو گو فار میجر رسپانس آف سرجیکل سائٹ تاکہ ملٹری ٹارگیٹ کو لیں, کولیٹر ڈیمیج نہ ہو, تاکہ ان کو ہم وہیں جہاں یہ کانسنٹریٹ ہوتے ہیں وہاں ان کو نقصان پہنچائیں, ان کو ڈس آرگنائز کریں, ان کے ویپن ایمونیشن تباہ کریں, ان کو ڈسپرس کریں تاکہ یہ پاکستان کی طرف کراسنگ نہ کر سکیں. اور ساتھ ہی ساتھ ہمیں کمیونیکیشن بھی افغان گورنمنٹ سے رکھنی چاہیے, ان کو بتانا چاہیے کہ یہ ہمارے دونوں ممالک کا مشترکہ مسئلہ ہے. اس لیے جتنی ہماری کوآرڈینیشن ہوگی, جتنا ہم آپس میں مل کے کام کریں گے وہ بہتر ہوگا. اس کے لیے ہمیں آپریشن کرنے چاہیے سرجیکل سائٹ کے اکراس دا بارڈر جو بھی پکتیا میں کیا گیا ہے, اور اس میں بھی ان کو اپنے کولیکٹر ڈیمیج نہیں ہونے دی بلکہ صرف ملٹری ٹارگیٹس کیے ہیں. ناؤ از ہائی ٹائم وی ہیو ٹو گو فار اٹ, اور افغان طالبان کو بتا دینا چاہیے. ٹھیک ہے حارث نواز صاحب, تھینک یو سو مچ. اور ظاہر ہے یہ جو پاکستان میں ہم دیکھ رہے ہیں دہشت گردی کے بڑھتے واقعات, اور ہماری فوج کی جانب سے بر وقت اس پر جو رد عمل آتا ہے اور جو جوابی کارروائی کی گئی ہے, اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ ہم ہر طرح کی دہشت گردی سے نمٹنے کے لیے پرعزم ہیں. ایبسلیوٹلی. ہم جب بھی اس طرح کے واقعات کی بات کرتے تو ہم دیکھتے ہیں کہ اس میں پاکستان کا نام جو ہے نا وہ ہمیشہ ہم اوپر, ہم بارڈرز پہ ہوں چاہے ہم شہری ہوں, ہمیں پاکستان کا نام سب سے پہلے رکھنا چاہیے. لیکن پچھلے کچھ دنوں میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کی جو ہے اپنی ایئر لائن جو ہے اس میں سے ایسے واقعات ہو رہے ہیں کہ جس کی وجہ سے سر جو ہے ہمارا وہ شرم سے جھک رہا ہے, کیونکہ بین الاقوامی دنیا ہم سے پوچھتی ہے کہ آخر یہ ہو کیا رہا ہے. کل تو ہم نے اس کا سرسری سے ذکر کیا تھا اور کچھ مطلب ہیومن طریقے سے ہم نے کیا تھا. جن کا یہ سلوگن ہے کہ باکمال لوگ لاجواب سروس, لیکن یہ سروس تو جی کسٹمر کے لیے ہونی چاہیے, ان کے اپنے لوگوں کے لیے. انہوں نے اپنے لیے شروع کر دی, اور دنیا جی کہاں سے کہاں ترقی کر رہی ہے, اسپیڈ ٹرین آ رہی ہیں, بلٹ ٹرین آ رہی ہیں ایک جگہ سے دوسری جگہ, مگر ہماری جو قومی ایئر لائن کا اسٹاف ہے اور سمجھ لیں جی وہاں کے ایئر ہوسٹس ہیں, اکثر و بیشتر ان میں سے بہت سے لوگ سلپ ہو جاتے ہیں, یہاں سے کہیں اور پائے جاتے ہیں. ایبسلیوٹلی. فضائی میزبان پچھلے کچھ دنوں میں جو ہے وہ یہاں سے سلپ ہو گئے کینیڈا میں, اور یہ کیوں ہو رہا ہے؟ حال ہی میں جو انوکھے کارنامے جو ہیں وہ تو ہوتے ہی آئے ہیں, سلپ ہونا تو ایک الگ بات ہے, لیکن جو ریسنٹ ہوا تھا موسٹ ریسنٹ وہ یہ ہوا تھا کہ بغیر پاسپورٹ ہماری ایک فضائی میزبان جو تھی وہ کینیڈا پہنچ گئی تھی. ایئر لائن نے نوٹس تو لیا, اور ذرائع کا کہنا ہے کہ جی PIA ایئر ہوسٹس نے اسلام آباد سے ٹورنٹو کو سفر جنرل ڈیکلیریشن کی دستاویز پہ کیا تھا, تو بغیر پاسپورٹ کینیڈا پہنچنے پر فضائی میزبان پر جرمانہ بھی عائد کر دیا گیا. اچھا چلیں تو اب ذرا پوچھ لیتے ہیں کہ یہ جو ایکشن لیا ہے یہ کیا لیا ہے, اور ایسا پہلے تو بات یہ ہے کہ ہوا کیسے. صلاح الدین ہمارے نمائندے ساتھ ہیں. صلاح الدین بتائیے گا, یہ ظاہر پروٹوکول ہوتے ہیں سفر کرنے کے, آپ کو دستاویزات دکھانی پڑتی ہیں, اس کے بغیر آپ کا ممکن نہیں ہوتا بورڈنگ کرنا. یہ کیسے پاسبل ہوا یہ ہم نے آپ سے کل بھی جانا. کچھ ان کی اپنی فائنڈنگز ہیں PIA والوں کی کہ یہ کیسے ہوا, ان کے اندر سے کس نے الاؤ کر دی یہ ساری چیزیں؟ دیکھیں صدف, یہ اس کا باقاعدہ ایک پروٹوکول ہوتا ہے, جو بھی فضائی میزبان ہوتی ہے جو ان کا سینئر افسر ہوتا ہے یعنی کہ سینئر پرسر ہوتا ہے, وہ تمام فضائی میزبانوں کے پاسپورٹ اور جنرل ڈکلیریشن جو ہے وہ ان کے چیک ہوتے ہیں. چیک ہونے کے بعد یہ اپنی پرواز پہ روانہ ہوتے ہیں. لیکن یہ سمجھ سے بالا تر ہے کہ ایک فضائی میزبان اتنی غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کرے گی کہ ٹورنٹو انٹرنیشنل فلائٹ ہے اور اپنا پاسپورٹ وہ گھر بھول کے آ جاتی ہے اور اس کو فلائٹ بھی دے دی جاتی ہے اور وہ ٹورنٹو بھی پہنچ جاتی ہے. تو یہ بڑی ایک غفلت ہے سینئر پرسر کی, جو اصل کارروائی سینئر پرسر کے خلاف ہونی چاہیے, چونکہ یہ تو اس کا قصور ہے ہی کہ بغیر پاسپورٹ کے یہ وہاں پہنچی ہے. چونکہ جب وہاں کینیڈین ٹرانسپورٹ اتھارٹی ہے جب امیگریشن پہ گئی تو اس کا پاسپورٹ نہیں تھا, وہاں پہ جنرل ڈکلیریشن پہ ہوتا ہے, تو 72 گھنٹے کا ویزا دیے گئے, لیکن جرمانے کے طور پر $250 فائن کیے گئے اس پر فضائی میزبان پر. جبکہ PIA ترجمان سے ہماری بات ہوئی تو PIA ترجمان کا یہ کہنا تھا کہ اس کا
नोटिस लिया गया है, ज़ाहिर तहकीकात भी की जाएंगी और ख़ास तौर पर मतलब इस तरह से कि इसको सज़ा के तौर पर इंटरनेशनल फ़्लाइट से भी ऑफलोड कर दिया जाएगा, ये दावा करिए PIA इंतज़ामिया। लेकिन PIA इंतज़ामिया जो सीनियर पर्सन है उसके ख़िलाफ़ कोई एक्शन नहीं ले रही कि उसने क्यों नहीं नोटिस दिया। जब ऑन बोर्ड होते हैं फ़्लाइट में तो तमाम फ़ज़ाई मेज़बानों के उसके सीनियर पर्सन की ज़िम्मेदारी होती है, उनके पासपोर्ट, उनके दस्तावेज़ चेक किए जाते हैं, जो ऐसा नहीं किया गया। तो चूँकि बाज़ फ़ज़ाई मेज़बान हमारे PIA ज़राए से बात हुई जो PIA की निजकारी के हवाले से इतने ज़हनी तौर पर परेशान हैं, तो अपने मुस्तकबिल के बारे में परेशान है, तो वो कनाडा की फ़्लाइटें लगाते हो। 10 के करीब जो है वो कनाडा में स्लिप हुए हैं फ़ज़ाई मेज़बान। PIA से जब भी पूछो हाँ जी उनके खिलाफ कार्रवाई की जाती है, लेकिन कार्रवाई कोई ऐसी नहीं होती। तो जैसे सलाउद्दीन आपने कहा कि PIA से पूछते तो हम भी अब जरा पूछ लेते। हमारे साथ ही सलाउद्दीन आपने रहना है, तर्जुमान PIA अब्दुल्ला हफीज साहब हमारे साथ मौजूद। अब्दुल्ला साहब बहुत शुक्रिया, आप हमसे गुफ्तगू कर रहे हैं। सबसे पहले तो ये जो बगैर पासपोर्ट के फ़िज़ाई मेज़बान कनाडा पहुंच गई, आपकी क्या फाइंडिंग्स हैं, कैसे पहुंच गई हैं? जी बहुत शुक्रिया। देखें इसके ऊपर तो वो वहां पे गई और वहां से अब वो वापस भी पाकिस्तान कल रात को वो पहुंच गई हैं। उनका पासपोर्ट ड्यूरिंग इमिग्रेशन यहाँ पे कराची एयरपोर्ट के ऊपर रह गया था और वो फ्लाइट के ऊपर वहां पे चली गई। वो पासपोर्ट उनको वहां पे इमिग्रेशन अथॉरिटीज को हमने फिर वीडियो के ऊपर दिखाया, उन्होंने वो देखा, पासपोर्ट की एंट्री थी तो उन्होंने उसका वीजा जो है वो फौरन से पहले उन्होंने इश्यू कर दिया। तो वो तो एक गलती थी, वो एक ये गलती तो किसी से भी हो सकती है, ये गलती तो कोई भी कर सकता है हफीज साहब। लेकिन जब वो ये गलती करे कोई एक आम शहरी, तो उसको तो बोर्डिंग नहीं इजाज़त मिलेगी। इनको कैसे अलाउ हुआ इतना सफ़र करने का? तो कुछ SOPs भी होंगी, और इतना ज़रूरी था जाना बगैर पासपोर्ट के, क्या अलाउ कर दिया गया? देखें SOP अपनी जगह के ऊपर है और SOP के अगेंस्ट इनके खिलाफ कार्रवाई भी होगी। इंक्वायरी ऑलरेडी उसके ऊपर स्टार्ट हो गई, लेकिन आपको सबसे पहले ये समझना पड़ेगा कि देखिए क्रू नॉर्मल पैसेंजर की तरह ट्रैवल नहीं करता। जो आपका हवाई क्रू या जो समुद्री रास्ते से क्रू जाता है वो जनरल डिक्लेरेशन के ऊपर जाते हैं। उनको कहीं भी जाने के लिए वीजे या उस तरह से ट्रैवल डॉक्यूमेंटेशन की जरूरत नहीं होती जिस तरह आम पैसेंजर को होती है। आम पैसेंजर इमिग्रेशन के थ्रू गुजरता है, उसका बोर्डिंग कार्ड 10 जगह चेक होता है, अराइवल के ऊपर भी उसका पासपोर्ट हर जगह स्कैन होता है। जो क्रू हमारा होता है वो जनरल डिक्लेरेशन के ऊपर ट्रैवल करता है और यही एक पूरा तरीकाकार वजह है पूरी दुनिया में जो इस किस्म का हवाई या समुद्री रास्ते से जो ट्रैवल होता है उस तरह के जो क्रू होता है उनके। जी एब्सोल्युटली। अब अब्दुल्ला साहब, लेकिन देखें यकीनन ये बात बिल्कुल ठीक है कि जो एक क्रू है वो आम पैसेंजर की तरह सफ़र नहीं करता, जनरल डिक्लेरेशन भी, लेकिन एक क्रू जो है वो ये भी तो नहीं करता ना कि वो स्लिप ही हो जाए। पिछले दिनों में ये जो खबरें सामने आई हैं और हमारे नुमाइंदे सलाउद्दीन भी हैं जो बीट कवर करते हैं, कमोबेश 10 फ़िज़ाई मेज़बान वापस नहीं आए, वो स्लिप हो गए हैं। बदनामी नहीं हुई इससे हमारी अपनी एयरलाइन की, हमारे अपने मुल्क की? बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। देखिए इसके ऊपर तो किसी किस्म की तोजी PIA की इंतजामिया या PIA की टीम किसी किस्म की पेश करने से कासिर इसलिए है बिकॉज ये एक बहुत दर्दसरी का सबब हम लोगों के लिए कंटिन्यूसली बना हुआ हो। गुज़श्ता 1.5 साल के अंदर जो फ़िज़ाई मेज़बान गायब होने की जो तादाद है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई। लेकिन हमें ये समझना पड़ेगा कि इसके लिए बहुत सारे बुनियादी अनासर हैं जो कि इस चीज़ को इनकरेज करते हैं। नंबर 1 टू बिगिन विद, जो पाकिस्तान के मुल्की माशी हालात हैं वो शायद पूरे पाकिस्तान की तरफ से एक ट्रेंड चलना शुरू हो गया है कि लोग बैरून मुल्क जाना चाहते हैं या वहाँ पे सेटल होना चाहते हैं। इसी तरह जिस तरह मुझे कल कुछ अर्सा बता रहा था कि पिछले साल 80 लाख पाकिस्तानी मुल्क से बाहर ट्रांसफर या शिफ्ट हुए, तो ये भी एक उसी सिलसिले की कड़ी है। दूसरी बात ये कि हम बहुत सारे मुल्कों में जाते हैं, दुनिया के हर दूलो अर्ज के अंदर हर बेहतर मुल्क जो है दुनिया में उसके ट्रैवल करते हैं। मैं सिर्फ यही आपको बताना चाह रहा हूँ, देखें बहुत सारे मुल्कों के अंदर पॉलिसीज बहुत ज्यादा क्लियर है कि इस तरह की सूरत हाल के अंदर लीगलाइज होने का चांस बहुत कम होता है। अक्सर मुल्क क्लियरली इंस्ट्रक्शंस पहले से देते हैं कि जी अगर आपका कोई असाइलम या सियासी बना लेने का तरीकाकार है तो हमारी बॉर्डर के अंदर ना आए, उसके लीगल तरीकाकार को पूरा करें और तब असाइलम अप्लाई करें। लेकिन कनाडा में अनफॉर्चुनेटली इंसानी हकूक की जो वैल्यूज हैं वो शायद बहुत बेहतर हैं। वो उनके कॉन्स्टिट्यूशनली ये चीज प्रोटेक्टेड है कि अगर कोई बंदा या बंदी कनाडा के अंदर आए और उनकी बॉर्डर के अंदर आके जाके वो असाइलम अप्लाई करे तो वो उसको वापस नहीं करते। और यही एक लूप होल है जो आपकी बातों से फिर ये लग रहा है कि लोग इस पर्पस से PIA में भर्ती होते हैं कि जी कनाडा में स्लिप हो जाएंगे, फिर तो
ظاہر ہے آپ بیٹھ کے خود بھی کہہ رہے ہیں کہ معاشی توجیحات ہیں اس کی, تو اس طرح تو پھر ہر شعبے کے لوگ یہ باتیں کہنے لگیں. کل کو پولیس والا کہے کہ جی میرے معاشی حالات ٹھیک نہیں ہے تو چلیں جی میرے پاس گن بھی ہے, میں جا کے کہیں پہ ڈکیتی کر لیتا ہوں. دس از ناٹ دا ریزن. آپ لوگوں کا ایکشن کہیں ہمیں نظر نہیں آ رہا ہے اس سارے سینیریو میں, کیونکہ پے در پہ واقعات ہو رہے ہیں. بالکل بھی ایسی بات نہیں ہے. دیکھیں آپ یہ سمجھیں کہ یہ جو لوگ ابھی جن کا پچھلے 100 سال کے اندر واقعات ہوئے, یہ 20 سال سے پی آئی کے ساتھ کام کر رہے تھے. انہوں نے کئی 100 فلائٹیں کینیڈا کی پہلے کی ہوں گی, تو بالکل بھی ایسی کوئی بات نہیں کہ شاید انہوں نے اسی مقصد کی خاطر کیا تھا. زیادہ تر لوگ ایسے ہیں جو کہ بہت زیادہ سیٹل تھے, جن کے پاکستان میں جو کنیکشن تھے وہ بہت زیادہ اسٹرانگ تھے اور وہ بہت زیادہ اسٹیبلش تھے. دیکھیں یہ بات ہمیں سمجھنی چاہیے کہ ایسا نہیں ہے کہ پی آئی کے انتظامیہ نے سلسلے میں کوئی اقدامات نہیں لیا. ہمارے لیے جیسا میں نے آپ کو شروع میں کہا تھا کہ ایک درسری کا سبب ہے. میں خود, میری انتظامیہ, ہم دونوں نے کینیڈین بارڈر سیکیورٹی فورس, ان کی امیگریشن اتھارٹیز, ان کی پولیس, تینوں کے ساتھ ہم نے متعدد بار ہم نے کانٹیکٹ کیے ہیں. ہماری ان کے ساتھ بات چیت چل رہی ہے کہ ہم اس طرح کا کوئی وضع کریں طریقہ کار کہ ہمارا کرو جو کہ وہاں پہ جاتا ہے اس کو اسائلم نہ مہیا کیا جائے. چلیں اس پہ دیکھ کر یہ پروسیس ہے, یہ چل رہا ہے. چلیں یہ پروسیس چل رہا ہے اور اس پروسیس جب تک ہوتا ہے تب تک دیکھتے ہیں مزید کتنے سلپ کر جاتے ہیں. خدا نخواستہ. صلاح الدین بھی کیونکہ ہمارے ساتھ موجود ہے. صلاح الدین, آپ کیونکہ عرصہ دراز سے بیٹ جو ہے اس کو کور کر رہے ہیں, ہمیں یہ ایک تو یہ بتائیے گا کہ کیا کسی اور ایئر لائن کے بھی فضائی میزبان اس طرح سلپ ہوتے ہیں جس طرح پی آئی اے کے ہوئے, اور دوسرا یہ کہ پہلے بھی اسی مقدار میں لوگ سلپ کر جاتے تھے یا پھر اب یہ واقعات زیادہ ہونے لگے؟ دیکھیں فیصل, کسی اور ایئر لائن کا تو ہم نے نہیں سنا, نہ کوئی ایسا کیس رپورٹ ہوا, لیکن چونکہ پی آئی اے قومی ایئر لائن ہے, ٹورنٹو زیادہ جاتی ہے, تو اس وجہ سے ہم نے سب سے زیادہ واقعات یہ اب ہوئے ہیں. پچھلے کئی عرصوں میں کم واقعات ہوتے تھے, ایک آدھ کوئی سلپ ہو گئی تو ہو گئی, لیکن یہ 2 سال کے دوران اس کی تیزی آئی. وہ تیزی اس لیے آئی ہے جب سے پی آئی اے کی نجکاری کا سلسلہ شروع ہوا ہے, پی آئی اے کو فروخت کرنے کی باتیں ہو رہی ہیں, تو ملازمین میں ایک خوف ہے. ظاہر ہے بہتر مستقبل کے لیے ہر آدمی ایک ڈیسیجن لے رہا ہے جس پہ فضائی میزبان سب سے زیادہ اس کو دیتی ہے. چونکہ کینیڈا ایک ویلفیئر اسٹیٹ ہے, وہاں آپ جائیں, آپ سلپ ہو جائیں, کہہ دیں جی میں نے پاکستان نہیں جانا, میں پاکستان کے ایسے حالات ہیں, تو وہ وہاں انہیں سپورٹ بھی کرتی ہے. لیکن یہ 1.5 سال کے دوران یہ واقعات بہت زیادہ رونما ہوئے ہیں پی آئی اے کے ساتھ. تقریباً میں نے بتایا تھا کہ 10 کے قریب جو سلپ ہونے کے واقعات رپورٹ ہوئے ہیں, اور وہاں ابھی تک ان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہوئی. پی آئی اے انتظامیہ کی جانب سے پی آئی اے انتظامیہ صرف یہ کرتی ہے کہ ان پہ انکوائریاں کھڑی کرتی ہے, انکوائریاں ہوتی ہیں, اس کے بعد نوکری سے برخاست کر دیا جاتا ہے. چونکہ اس لیے برخاست کرتے وہ پہلے سے وہاں سیٹل ہو جاتے ہیں, لیکن اس کو روکنا ہوگا. پی آئی اے کو سخت اقدامات لینے. صلاح الدین, تھینک یو سو مچ. اور ہمارے ساتھ عبداللہ حفیظ موجود ہے, ترجمان پی اے. آپ کا بھی بہت شکریہ. آپ کو معلوم بھی ہے کہ پی آئی اے کا کبھی یہ کمال بھی ہوا کرتا تھا واقعتاً جب ایمریٹس ایئر لائن کو اپنی پرواز اڑانے کے لیے درکار تھی مدد, اور ان کو طیارے چاہیے تھے, تو انہوں نے کس سے مدد لی تھی؟ پاکستان ایئر لائن سے. تو یہ کریڈٹ ہمیں جاتا ہے کہ ایمریٹس ایئر لائن, اور آج بھی جو اس میں ای کے لگتا ہے, ای کے اسٹینڈس فار ایمریٹس کی جو فلائٹ تھی پہلی وہ کراچی تھی, دبئی ٹو کراچی. تو انہوں نے وہ جو کے ہے کراچی کا, وہ ابھی تک اپنی فلائٹس کے سامنے جی وہ کالنگ کوڈ اسے کہتے ہیں, کسی بھی پلین کا, کسی بھی طیارے کا وہ رکھا ہے. تو کبھی ہم اس طرح بھی ایشیا میں جو سب سے پہلی فلائٹ, ڈائریکٹ فلائٹ فرام ایشیا ٹو لنڈن گئی تھی کبھی, وہ کراچی سے لندن گئی تھی. ایک وہ گلوریفائڈ زمانہ اور ایک اب ایسا زمانہ. لیکن دیکھیں ایسے سارے تو نہیں ہے کہ جو پاکستان کا نام جو ہے وہ نیچا کرتے ہیں. ایسا بہت سا ٹیلنٹ ہے, اور ہم اپنے پلیٹ فارم سے ایسا بہت سا ٹیلنٹ آپ کے سامنے لاتے ہیں کہ جو پاکستان کا نام روشن کرتے ہیں, سر فخر سے بلند کرتے ہیں. ایسے ہی ایک ہیں ہمارے بچوں کے حقوق کی وکیل ابیہ بطول, پاکستان کی شان ابیہ بطول. ان کی خدمات کا اعتراف بھی ہوا ہے. 15 برس کی عمر میں ہی پاکستان کی طرف سے اقوام متحدہ کی انسانی حقوق کونسل کے بچوں کے حقوق کے سالانہ دن میں شرکت کا انہیں ماشاءاللہ موقع ملا. ابیہ کی خدمات کافی زیادہ ہیں, چاہے وہ سرچ فار جسٹس کے حوالے سے ہوں, وہ فورم ہو, اس کی کوارڈینیشن ہو. کرونا وبا, ہم سب کرونا بھول گئے, لیکن کرونا میں بڑا مشکل ٹائم تھا. اس کے دوران انہوں نے جھگیوں میں رہنے والے بچوں کی تعلیم کا بندوبست کیا, خانہ بدوش بچوں کی صحت کے لیے مدد کی, چائلڈ لیبر, بچوں کی کم عمری میں شادی کے خلاف جد و جہد بھی کیے. سو کیا کچھ نہیں ہے اتنی سی عمر میں جو یہ کر رہی ہیں. وہ ایشوز ہیں ہماری سوسائٹی میں جو حل ہو جائے تو کیا بات ہے. اور صرف 15 سال کی عمر میں. تو اب ہم مزید بات کر لیتے ہیں. ابیہ بطول ہمارے ساتھ آج موجود ہیں. ابیہ السلام علیکم, شام رمضان میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں.
اور ماشاءاللہ اتنی سی عمر میں اتنے سارے کام. تو آپ نے یہ کام کس عمر میں شروع کیے تھے بھائی؟ وعلیکم السلام، میرا نام ابیحہ بطول ہے اور میں 9th کلاس کی اسٹوڈنٹ ہوں. جب میں 6th اسٹینڈرڈ میں تھی تو سرچ فار جسٹس نے اپنا چائلڈ پروٹیکشن کلب ہمارے اسکول میں بنایا تھا اور میں اس کلب کی ممبر تھی. اور پھر جب میں دوسرے اسکول میں گئی تو وہاں جا کے بھی انہوں نے اپنا ایک کلب بنایا ہوا تھا، میں اس کی بھی ممبر بنی. اور سرچ فار جسٹس کے ساتھ میں ایز اے والنٹیئر ہوتی ہوں. اور سرچ فار جسٹس نے کرونا کے دوران اسکول بند ہونے کی وجہ سے اسکول بند تھے، کالجز بند تھے، آفیسز وغیرہ بند تھے، جس کی وجہ سے میں سرچ فار جسٹس کے ساتھ آن لائن ان ٹچ رہی. اور اس کے ساتھ ساتھ آن لائن ان ٹچ رہنے کے ساتھ ساتھ میں نے سرچ فار جسٹس کی ڈفرینٹ ایکٹیویٹیز میں بھی پارٹ لیا. جیسے کہ انہوں نے راوی میں جھگیوں میں رہنے والے بچوں کے لیے میڈیکل کیمپ جو لگائے تھے، میں ان میں بھی ان کے ساتھ تھی. اور اس کے علاوہ انہوں نے ہائیجین کٹس بنا کے لوگوں میں ڈسٹریبیوٹ کی تھی، میں ان میں بھی ان کے ساتھ تھی. اور ایسے ڈفرینٹ اور ایکٹیویٹیز میں لائک انہوں نے بچوں کے لیے گھر میں رہنے کے لیے کرونا کے دوران انہوں نے بچوں کے لیے ڈفرینٹ گیمز بنائی، جس میں سے ایک لوڈو بھی تھی. اور اس میں انہوں نے کرونا سے بچاؤ کے لیے تھوڑے سے انسٹرکشنز وغیرہ لکھی ہوئی تھی، ان کو بھی میں نے ڈسٹریبیوٹ کیا. ابیحہ یہ بتائیے گا آپ کا یہ سفر شروع کیسے ہوا؟ ماشاءاللہ سے آپ نے اقوام متحدہ کی جو انسانی حقوق کونسل ہے بچوں کے حوالے سے اس کے سالانہ دن میں شرکت بھی کی، ریپرزینٹ کیا پاکستان کو، لیکن آپ جڑی کیسے؟ اس سفر کا نقطہ آغاز کیا تھا؟ جب میں نے فرسٹ ٹائم ان کے ساتھ ایز اے والنٹیئر کام کیا تو مجھے یہ کام کافی تھا کہ نہیں میں ان کے ساتھ اور بھی آگے ان کے کاموں میں ان کا ساتھ دوں اور ایز اے والنٹیئر ان کے ساتھ کام کروں. تو اس چیز نے مجھے موٹیویشن دی کہ یہ کام بہت اچھا ہے، تاکہ ہم بچوں کو بھی پتہ چلے کہ ہمارے رائٹس کیا ہیں اور ہم اپنے آپ کو کیسے پروٹیکٹ کر سکتے ہیں. تو اس چیز نے مجھے زیادہ موٹیویشن دی اور میں نے سرچ فار جسٹس کو ایز اے والنٹیئر جوائن کیا. ابھی یونائٹڈ نیشنز گئی آپ ماشاءاللہ سے، مطلب خواب ہوتا ہے لوگوں کا لیکن فیو سلیکٹڈ ہی بیچارے جا پاتے ہیں. بتائیے ذرا کہ اقوام متحدہ کا آپ کا ایکسپیرینس کیسا رہا؟ وہاں کا ایکسپیرینس کافی مزے کا تھا. ایز وہاں UN میں پورے سال میں ایک دن رکھا جاتا ہے جسے اینول ڈے آن دا رائٹس آف چلڈرن کے طور پہ منایا جاتا ہے، جہاں دنیا بھر سے بچے آئے ہوتے ہیں اور وہ اپنے ملک کے جو مسائل ہیں اور وہاں کے بچوں کے جو مسائل ہیں وہ سب ڈسکس کرتے ہیں. تو وہاں میں اپنے آپ کو وہاں ریپرزینٹ کیا کہ پاکستان کے بچے بھی کسی سے کم نہیں ہیں، کہ اگر وہ بھی وہاں جائیں انہیں بھی وہاں بولنے کا موقع دیں تو وہ بھی اپنے مسائل وہاں ڈسکس کر سکتے ہیں. زبردست. تو ویسے آگے کیا گولز ہیں آپ کے اور کون سے ایسے پروجیکٹ ہیں جن پر آپ کام کر رہی ہیں؟ میرے آگے جو گولز ہیں، ابھی تو خیر 20th کو میرا فائنل بورڈ ایگزام ہے، تو ابھی میرا جو مینلی فوکس ہے وہ میری اسٹڈیز پہ ہے. اور باقی میرے جو گولز ہیں وہ یہ ہیں کہ میرے پاس جو انفارمیشن ہے چائلڈ رائٹس کے اکارڈنگ اور آن لائن سیفٹی پہ، میرے جو مین ٹاپک ہے وہ ہے آن لائن سیفٹی. کہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ بچوں کو آن لائن سیفٹی کے بارے میں بھی پتہ ہونا چاہیے. لائک میری عمر کے لڑکا اور لڑکی جو ہیں وہ کافی زیادہ آج کل بچے آن لائن بہت زیادہ ہوتے ہیں. لائک وہ آن لائن گیمز کھیلتے ہیں، انہیں نہیں پتہ کہ آن لائن بھی انہیں بہت زیادہ آن لائن رہنے کے بھی بہت زیادہ ڈس ایڈوانٹیجز اور ایڈوانٹیجز ہوتے ہیں. تو میرا مینلی فوکس یہ ہے کہ جو انفارمیشن میرے پاس ہے وہ دنیا بھر کے ہر بچے کے پاس جائے. بالکل زبردست ابیحہ، اور بڑا زبردست کام کر رہی ہیں. اور جیسے کہ آپ نے خود بھی بتا دیا کہ آپ اپنی پڑھائی پر بھی فوکس کیے ہوئے ہیں، تو یہ بھی بڑا ضروری ہے تاکہ سوشل ورک بھی کیا جا سکے اور اپنی تعلیمی اچیومنٹ بھی حاصل کی. بیسٹ آف لک فار دا ایگزامز ابیحہ، بہت شکریہ آپ کا. تھینک یو سو مچ فار کمنگ ٹو دا شو. پھر جیسے کہ ہم نے کہا کہ پانچوں انگلیاں برابر نہیں ہوتی. ایک جانب ہم دیکھتے ہیں کہ کچھ لوگ جنہیں پاکستان کی نمائندگی کا موقع ملتا ہے فضائی میزبان بن کر، وہ پاکستان چھوڑ کے سلپ ہو جاتا ہے، لیکن دوسری جانب ان کو ان چھوٹے چھوٹے بچوں سے سیکھنا چاہیے جو ابھی سے پاکستان کا نام روشن کر رہے ہیں اور یہی ہونا چاہیے. بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آتے ہیں. آپ نے کہیں نہیں جانا. ویلکم بیک ونس اگین. اور پہلا رمضان تھا غالباً جب یہ سٹوری سوشل میڈیا پر وائرل ہوئی تھی کہ 2 بچے جن کی عمریں 11 اور 12 سال ہیں وہ لاپتہ ہو گئے ہیں اور ان کا کچھ پتہ نہیں چل رہا. پھر ان کی والدہ جو کہ دبئی میں مقیم ہے، انہوں نے سوشل میڈیا پر پوسٹ کی اور اس سے پتہ چلا کہ یہ بچے جو ہیں یہ غائب ہو گئے ہیں.
पूरी जो कराची की पुलिस इन बच्चों को ढूंढने में कोशिशें करने लगी, उसके बाद दूसरे ही दिन ये बच्चे एक मॉल से मिल गए थे। फिर इनकी स्टोरी सामने आई कि किस तरीके से ये नाना नानी के घर से परेशान होकर निकले। पता ये चला कि ये स्कूल भी नहीं जा रहे थे कोविड के टाइम से, और कोविड के टाइम से स्कूल नहीं जा रहे। लेकिन अब इस हवाले से डेवलपमेंट ये हुई है कि पीपी रहनुमा डॉक्टर आसिम हुसैन की हिदायत पर नॉर्थ नाज़रबाद से गुमशुदा बच्चे अयान अनाबिया, इनको ज़ियाउद्दीन स्कूल में दाखिला मिल गया है। तो इसी हवाले से हम बात कर लेंगे। हमारे साथ हमारे नुमाइंदे अनवर खान मौजूद हैं। जी अनवर, अपडेट कीजिए। जी देखें, इस वक्त ये जो फैसला किया गया था, जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रहनुमा और इस वक्त ज़ियाउद्दीन अस्पताल के साथ साथ जिनका स्कूल भी है, अब इन दोनों बच्चों को डॉक्टर आसिम की हिदायत के ऊपर अयान और नादिया को ज़ियाउद्दीन स्कूल के अंदर दाखिला फराहम कर दिया गया है। अयान और नादिया कोरोना वायरस के बायस से स्कूल जाने से गुरेज कर रहे थे। दोनों बच्चे सिर्फ अपनी पहली और दूसरी जमात तक तालीम हासिल कर चुके थे। तो डॉक्टर आसिम की हिदायत के ऊपर दोनों बच्चों को स्कूल से लेकर ग्रेजुएशन की सतह तक की तमाम तालीम फराहम करने का जो है वो फैसला किया गया। इसके साथ साथ उनकी ट्यूशन फीस होगी, उनकी जो तालीमी अखराजात होंगे वो तमाम के तमाम अखराजात जो है वो ज़ियाउद्दीन मेडिकल बोर्ड बर्दाश्त करेगा। साथ साथ जो ज़ियाउद्दीन तालीमी बोर्ड है इस बात से फैसला किया है इन तमाम तालीमों, इन दोनों बच्चों की ग्रेजुएशन तक की तालीम के तमाम अखराजात हतमी तौर पर ज़ियाउद्दीन मेडिकल बोर्ड ही बर्दाश्त करेगा। क्या बात है, जबरदस्त जी, एहसन कदम है, बहुत अच्छा काम है ये। और दोनों बच्चे अब स्कूल जाएंगे। सोचे 4 साल के अरसे के बाद ऐसा होने जा रहा है। 4 साल का गैप बहुत होता है किसी के भी तालीमी तालीमी, उसमें आप देखते हैं कि किस तरह मामला आगे बढ़ते हैं। अच्छा जी, अब हम वो बात करेंगे कि जो सबसे ज़्यादा एक्साइटिंग है, आज बहुत अहम दिन है। और अहम दिन से पहले मैं आपसे सवाल पूछूंगा, आज आप खुदा का वास्ता बता दें कि आप किसको सपोर्ट कर रही हैं। ये ना कहिएगा कि जो जीते उसको, प्लीज। मैं मुल्तान सुल्तान को। चलें, फाइनली तो आज जब समझ गए होंगे कि मुल्तान सुल्तान वर्सेस इस्लामाबाद यूनाइटेड PSL 9 का फाइनल आज नेशनल स्टेडियम कराची में सजेगा। और इस हवाले से हम आपको ये भी बताएं कि बहुत ही ज़बरदस्त फाइनल होने जा रहा है। उम्मीद करते हैं कि क्राउड जो है वो आज आएगा, क्योंकि आज तो फाइनल है, आज नहीं आएगा तो फिर पता नहीं कब आएगा। सही बात है, और आज फैसला हो जाएगा जी। और अगर हम आपको बताएं कि मुल्तान सुल्तान जो दोनों हैं, दोनों जीत चुके हैं पहले फाइनल, ऐसा नहीं है, दोनों के पास ट्रॉफी रह चुकी है। तो इस्लामाबाद यूनाइटेड 3 बार और मुल्तान सुल्तान दूसरी बार ट्रॉफी उठाने के लिए तैयार है। तो इस वजह से भी मैं मुल्तान सुल्तान को सपोर्ट कर रही हूँ। लेकिन इस बारे में हम आपको बताएंगे क्या क्या होने जा रहा है आज के जी फाइनल मैच में। और ज़ाहिर क्लोजिंग सेरेमनी भी होगी, लेकिन इससे पहले वज़ीर आज़म तलगंग पहुंचे हैं और कैप्टन अहमद बदर शहीद के घर पहुंचे हैं। मैं एक छोटा सा जिम्मेदार हूँ भाई, ओरिजिन अल्लाह ताला ने इज्जत दी हुई है, लेकिन मेरी बेटी की वजह से आई हैव गॉन वेरी हाई, बट एट द सेम टाइम अल्लाह गेव मी आफ्टर 23 years द ओनली एंड ओनली सन अनमैरिड। अल्लाह को मंजूर था। आई एम स्टिल प्राउड ऑफ इट। आपने आके मेरा दिल बढ़ा दिया। आई एम फीलिंग यंग। ख्वाहिश अब देखें, ये है, दिस इज कैरेक्टर। कोई कहना आसान है, करना बड़ा मुश्किल। आई एम वेरी इंडेटेड टू आर्मी एंड एवरीबॉडी, द प्रेसिडेंट, द प्राइम मिनिस्टर, द ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर, कि आपने ये जेस्चर किया तो मेरा दिल बढ़ गया सर। पूरी कौम का सर फख्र से बुलंद कर दिया आपके बेटे ने अपनी जुर्रत और बहादुरी से। थैंक यू वेरी मच। इसकी मिसाल रहती दुनिया तक लोग याद रखेंगे इसको, रहती दुनिया तक। किस तरह जुर्रत के साथ दहशतगर्दों का मुकाबला किया, उनको जहन्नम रसीद किया और ख़ुद जामे शहादत नोश किया। मुझे तो कोई दुनिया का सर फख्र से बुलंद कर दिया आपके बेटे ने अपनी जुर्रत और बहादुरी से। थैंक यू वेरी मच। इसकी मिसाल रहती दुनिया तक लोग याद रखेंगे इसको, रहती दुनिया तक। किस तरह जुर्रत के साथ दहशतगर्दों का मुकाबला किया, उनको जहन्नम रसीद किया और ख़ुद जामे शहादत नोश किया। मुझे तो कोई दुनिया दौलत की ज़रूरत नहीं है। अल्लाह ताला ने बहुत कुछ मुझे दिया है। मेरी एक रिक्वेस्ट होगी कि उसके नाम पे कोई अच्छा स्कूल मेरे गांव में बन जाए। He should be known for it। ज़रूर, इंशाअल्लाह जी, ज़रूर। मैं आज ही जाके इसका इंतज़ाम करता हूँ इंशाअल्लाह। ये भी मेरी एक रिक्वेस्ट है। बहुत सारे ऑनरेबल लोग आपके इंतज़ार में बाहर बैठे हैं। दे आर रिक्वेस्टिंग कि आप 2 मिनट उनसे भी मिलें। तो ये आपकी साहबजादी हैं? जी सर, मेरी ये बेटी हैं सर। 2 आर मैरिड एंड 2 आर अनमैरिड। ये मेरी वाइफ है माशाल्लाह। ख्वाब में देखा था मोहम्मद अहमद नाम, वही मैंने रखा था। अल्लाह ने जो मेरे किस्मत में लिखा था। आई एम प्राउड ऑफ इट।
नो रिग्रेट्स। अल्लाह ताला आपको सब्र देना चाहिए इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला उनके वो तो उन्होंने शहादत और कुरान करीम गवाह है कि इनको मुर्दा मत कहो, ये जिंदा है। अल्लाह ताला आपको सबको सब्र जमील अता फरमाए। देखता हूँ कि कैप्टन अहमद और इस तरह के अभी कर्नल साहब जिन्होंने इसी मार्के में जाम शहादत नोश किया, और दूसरे सिपाही और जवानों ने, ये वो लोग हैं जो पूरी कौम की दुआओं के मुस्तहिक हैं और इज़्ज़त और एहतराम के मुस्तहिक हैं, और इंशाअल्लाह क़यामत तक ये कौम तारीख़ उनको याद रखेगी। मैं कर्नल साहब का हौसला, इनकी इंतहाई पुरज़म और अल्लाह की रज़ा पर इनकी जो आज मैंने इस्तिकामत देखी है, वो यकीनन वो बेमिसाल है। कहना आसान होता है, करना बड़ा मुश्किल होता है, लेकिन कर्नल साहब की इस्तिकामत, सब्र को मैं देखकर मैं यकीन कीजिए कि बहुत मुतासर हुआ। और इनका बेटा कुरान करीम गवाह है कि जो शहीद हैं उनको मुर्दा मत कहो, ये ज़िंदा हैं। और इनको देखकर मुझे नहीं, सबको ज़रूरत मिली है, सबको हौसला मिला है। आइए बैठें और उनके लिए दुआ फरमाएं। दोस्तों का, अपने सरदार साहिबान का जो मेरे तशरीफ़ लाए हुए हैं, सब लोगों का, सब बहन भाइयों का, सब बच्चों का मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने मुझे जवान कर दिया है। मेरा बेटा कोई नहीं मरा है। बंदा एक ठुड्डा लगने से भी मर जाता है, मेरे बेटे ने तो कई गंदे लोगों को शहीद हो के लोगों की कुछ जानें भी बचाई हैं और इज्जत भी कमाई है। मैं एक अननोन फ़कीर इस इलाके का आज एक नॉन कर्नल हूँ इस फौज का, जिसको बहुत सारी दुनिया आज पहचानेगी, आज के बाद पहचानेगी, मेरे बेटे के नाम से पहचानेगी। हुकूमत पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद, जनाब प्राइम मिनिस्टर जिंदाबाद, आप सब जिंदाबाद। ये मुल्क है तो सब कुछ है, मुल्क नहीं है तो कुछ भी नहीं है। बहुत दिन नहीं गुजरे हैं जब हम हिंदूज की दुकान से जाके रेवड़ियाँ उधार लेते थे। इस चीज़ को जहन में रखिए। मैं सर सब दुनिया का बहुत शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने मेरे लिए दुआएं की। मेरा बच्चा वापस नहीं आएगा। अल्लाह ताला ने मुझे 23 साल मैरिड लाइफ के बाद बेटा अता किया था, ले लिया है, उसकी अमानत थी। जुदाई का अफसोस ज़रूर है, लेकिन उसकी शहादत पे मुझे फ़ख्र है। और मैं ये दिल से कह रहा हूँ, मैं बनावटी बात नहीं कर रहा हूँ। दुनिया में आते जाते रहे, मर वैसे भी जाना है, उसने भी मर जाना था और हम सब मर जाएंगे। सर, आई एम ग्रेटफुल टू ऑल माई सीनियर ब्रदर्स। नाज़रीन, वज़ीर आज़म मोहम्मद शहीद के वालिद की गुफ्तगू आपने मुलाहिज़ा की। तल्लागंग पहुँचे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ अपनी टीम के हमरा। उन्होंने कैप्टन अहमद शहीद के वालिद और उनके अहल खाना से मुलाकात की। जज्बाती मनाज़िर में वहाँ देखने को मिला। बहुत सही अक्कासी की वज़ीर आज़म ने ये कहकर कि कहना आसान होता है, करना मुश्किल होता है। जिनका जाता है आप उनसे पूछें। लेकिन उनके वालिद ने कहा कि मेरे लिए फ़ख्र की बात है, मरना तो सब नहीं है, लेकिन मेरा बेटा दहशत गर्दों को मार के शहीद हुआ। और इसीलिए कहते हैं कि शहीद की जो मौत है वो कौम की हयात है। हम एक ब्रेक ले रहे हैं, ब्रेक के बाद हाजिर होंगे, मज़ीद स्टोरीज आपके साथ शेयर करेंगे। स्टे विद अस। चलें जी, तो हम बात करते हैं। आज का दिन बड़ा अहम है। पाकिस्तान सुपर लीग का फाइनल, सीजन 9 का फाइनल होने जा रहा है। इस्लामाबाद यूनाइटेड और मुल्तान सुल्तान्स के दरमियान होने कहा जा रहा है कराची के नेशनल स्टेडियम में।
اور آپ کو پتا ہے کہ جب سے تمام ٹیمیں میچز کھیلنا شروع ہوئیں پھر ساری ٹیمیں آہستہ آہستہ ایلیمنیٹ ہوتی گئیں اور آخر میں یہ 2 ٹیمیں بچ گئی ہیں. اب دیکھتے ہیں جی میچ کون جیتے گا. ایبسلیوٹلی. تو اسی حوالے سے اب ہم بات کریں گے نمائندہ خصوصی برائے کھیل شاہد ہاشمی بھی ہمارے ساتھ موجود ہوں گے. اور آج رات 9 بجے جو ہے یہ میچ شروع ہوگا نیشنل بینک ارینا میں. دونوں ٹیمز بڑی تگڑی ہیں. چلے تو اب ظاہر ہے اس پر بات بھی کر لیتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں نمائندہ خصوصی بھرائے کھیل شاہد ہاشمی صاحب. شاہد صاحب آج کا دن سب کو انتظار تھا, بڑی زبردست خوبصورت ٹرافی ہے, کراچی کے نیشنل اسٹیڈیم میں میچ ہونے جا رہا ہے. پہلے ذرا یہ تو بتا دیں, آج تو بتا دیں 2 ٹیموں میں سے, میں بہت ساری ٹیموں میں سے نہیں پوچھ رہی, صرف 2 ٹیموں میں سے آپ کی فیوریٹ کون سی ہے؟ سارا مرکز سارا پاور وفاق نہیں ہے تو اسلام آباد یونائٹڈ میری فیوریٹ ٹیم ہے. دونوں ٹیمیں اچھی ہیں, دونوں ہماری ٹیمیں ہماری ہیں, پاور پیک ٹیم ہے. اسلام آباد کو تھوڑی سی ایج یوں ہے کہ ان کی جو بیٹنگ ہے وہ بہت ڈیپ تک جاتی ہے. ابھی پچھلے میچ میں ہم نے دیکھا کہ 5 آؤٹ ہو گئے تھے, اس کے باوجود بھی چھٹے اور 7ویں بیٹسمین نے زبردست بیٹنگ کی. ماہد وسیم نے, حیدر علی نے, ان کے بعد فہیم اشرف بھی باقی تھے, نسیم شاہ بھی باقی تھے, حنین بھی باقی تھے. یہ سارے اچھی بیٹنگ کر لیتے ہیں. تو اسلام آباد کو تھوڑی سی ایج حاصل ہے. ملتان کی جو ہے مینجمنٹ, اسلام آباد کی مینجمنٹ دونوں اچھی ہیں, دونوں ڈیٹا پہ بلیو کرتی ہیں. ڈیٹا کس طرح گائیڈ کرتا ہے وہ سب اس کو یوز کرتے ہیں. تو اچھی تگڑی ٹیم ہے. اچھا فائنل ہونا چاہیے, کراؤڈ فل ہاؤس ہونا چاہیے, تبھی مزہ آئے اس شو پیس ایونٹ کا. ہم بھی یہی دعا کر رہے ہیں کہ کراؤڈ آج تو آ جائے. کراؤڈ سے پہلے لیٹس ٹاک اباؤٹ دی پچ. کافی کرٹیسائز ہوا ہے کراچی کی اس پچ پہ اور کہا ہے کہ اتنا اچھا نہیں کھیل رہی تھی. آج کی کیسے پچ ہونی چاہیے کیونکہ فائنل ہے؟ اور صاف سی بات ہے شاہد بھائی, ٹھیک ہے پاکستان لینڈ آف بولرز, لینڈ آف پیسرز رہا ہے, بٹ T20 is all about boundaries, 6s and 4s. تو لوگ جب چھکے چوکے نہیں ان کو ملیں گے تو وہ نہیں آئیں گے پھر نہ دیکھنے. تو آج کی پچ کچھ بہتر ہونی چاہیے شاہد بھائی. بالکل ہونی چاہیے, اور یہ خیال ہونا چاہیے کیوریٹرز کو بھی کہ کراچی میں کوئی بھی 200 نہیں بنا. یہاں پہ ہائیسٹ جو اسکور ہے وہ 189 ملتان سلطان نے کراچی کنگز کے خلاف کیا تھا. اور 10 دفعہ اس سال جو 200 بنے اس میں 6 لاہور میں اور 4 پنڈی میں. تو کراچی کی محرومی رہ گئی کہ یہاں کے کراؤڈ, ایک تو کراؤڈ آیا بھی نہیں, اور یہاں پہ جو میچ ہو رہے ہیں ان میں 200 نہیں بنا. اگر 200 بنتا تو مزہ آتا. آج ایک وہ قسم ٹوٹ جائے کہ 189 کا ریکارڈ توڑ کے 200 بنے اور 200 کے اوپر 200 بن جائے. کیا بات. لیکن اگر ہم بولنگ کا کمپیریزن کریں دونوں ٹیموں کا تو آپ یہاں پہ دیکھ رہے ہیں کون سی ٹیم زیادہ بہتر پوزیشن میں ہے؟ دیکھیں, ایک تو ہوتے ہیں مضبوط بولرز, یعنی پورے کے پورے بالر, تو وہ پورے کے پورے بالر زیادہ تر اسلام آباد یونائٹڈ کے پاس ہیں. لیکن ملتان کے پاس ایک چیز ہے کہ ان پر ویرائٹی بڑی زبردست ہے. آف بریک بالر بھی ہے, لیگ بریک بالر بھی ہے, لیفٹ آرم بالر بھی ہے, لیفٹ آرم فاسٹ بالر بھی ہے, رائٹ آرم فاسٹ بالر بھی ہے. تو ان کے پاس ویرائٹی بہت ہے. اور پھر وہ جو 2 انہوں نے وجود زن سے تصویر کائنات میں رنگ کہتے ہیں نا, وجود زن سے ہے ملتان کی بالنگ میں رنگ. انہوں نے 2 خواتین کو ہائر کیا, اسپیشلسٹ کوچز ہیں. ایلیکس ہارٹلی جو اسپن بالنگ کوچ ہیں انگلینڈ کی, اور کیتھرین ڈیلٹن جو آئرلینڈ کی پلیئر ہیں, آئرلینڈ سے بھی کھیلی ہوئی ہیں, اور وہ فاسٹ بالنگ کوچ ہیں. تو اس وجود زن سے ملتان کی بالنگ میں رنگ نظر آ رہا ہے. اور وہ روزے بھی رکھ رہی ہے. شاہد بھائی اب تو یہ وقت بتائے گا کہ جی کون فاتح ہوگا. آپ کا بہت شکریہ. تو دیکھتے ہیں جی آج 9 بجے رات میں میچ ہوگا. آغاز صدف نے اپنی ٹیم پک کر لی ہے ملتان, تو اب مجھے بیلنس کریٹ کرنے کے لیے اسلام آباد ہی پک کرنی پڑے گی تاکہ اسٹوری میں کچھ تو مزہ آئے نا. مطلب میں بھی ملتان کہہ دیتا تو پھر لیکن خیر ابھی آپ کو بتائیں کہ صوبائی وزیر خزانہ جو ہے مشتبہ شجاع الرحمان وہ پنجاب اسمبلی میں بجٹ پیش کر رہے ہیں. اور رہنمائی میں اسی رفتار اور محنت سے یہ سفر جاری رہا تو 5 سال بعد پنجاب کا ہر بزرگ, ہر بچہ, ہر مرد, ہر عورت, ہر نوجوان اپنی زندگی میں آنے والی مثبت تبدیلی کو نہ صرف محسوس کرے گا بلکہ اس کی گواہی بھی دے گا انشاءاللہ. یقین ہو تو کوئی راستہ نکلتا ہے, یقین ہو تو کوئی راستہ نکلتا ہے. تو یہ ہے جی پنجاب اسمبلی کے ناظر. یہاں پہ کافی شور شرابہ بھی ہو رہا ہے جو ہمیشہ ہمیں دیکھنے میں آتا ہے جب بھی بجٹ تقاریر ہوتی ہیں, تجویز پیش کی جاتی ہے, اپوزیشن ہوتی ہے, وہ بڑا ہنگامہ کرتی ہے. تو ابھی ہم ایک بریک لے رہے ہیں, اس پر حاضر ہوں گے. اسٹے ود اس.
अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक शाम रमज़ान में वंस अगेन। और 4 से 6 हमारा और आपका साथ रहता है। 5 बज गए हैं, 5 बज के बल्कि 4 मिनट हो गए हैं। तो इस घंटे भी बहुत कुछ है जो हम आपके साथ शेयर करेंगे। और जैसे जैसे रमज़ान गुजर रहे हैं तो अब हम यूज़ टू होते जा रहे हैं फैसल। अब शुरू में जो ज़रा मुश्किल लग रहा होता था, प्यास की थोड़ी तलब ज़्यादा होती है, लेकिन शुरू में तो खाने भूख की भी तलब ज़्यादा हो रही होती है। जी जी बिल्कुल, क्योंकि आपका रूटीन पूरा डिस्टर्ब हो जाता है, आपकी Absolutely. नींद डिस्टर्ब हो लेकिन जाती है। सोचिए यही तो वो रूटीन है कि जिसे होना चाहिए। हमें फॉलो करना चाहिए। जल्दी खाना चाहिए, सुबह जल्दी बेदार होना चाहिए, तभी तो हम सेहतमंद हो सकेंगे। तो खैर अब हम रमज़ान के बाद इस रूटीन को अडॉप्ट कर पाते हैं या नहीं, ये तो आप रूटीन बताएं। सिर्फ हमारी सबकी नहीं होनी चाहिए, ये रूटीन महकमों की भी होनी चाहिए। खास तौर पे जो हमारे जो गैस का महकमा है, क्यों? उन्होंने तो साल भर से भी ऊपर का अरसा हो गया है, कभी हमने देखा नहीं था कि गैस की कराची जैसे शहरों में लोड शेडिंग होती हो। लेकिन अब जी गैस का आपको बकायदा टाइम शेड्यूल याद करके रखना पड़ता है, कब चली जाएगी, कब आएगी, उसी हिसाब से जी घर में फिर चीज़ें आए लेकिन आ तो जाए ना, क्योंकि महंगी भी है, कुछ आ इलाकों भी में तो नहीं है ही रही नहीं है। है। अब सूरत हाल ये है कि सिंध और बलूचिस्तान के सार्फिन के लिए गैस मजीद महंगी करने की तैयारियां जो है शुरू कर दी गई हैं। SSGCC ने 1 जुलाई 2024 से गैस महंगी करने की दरख्वास्त जो है वो भी ओगरा में जमा करा दी है। दरख्वास्त पर कल कराची में और 20 मार्च को कोयटा में समाअत की जाएगी और कंपनी ने कीमत में 324.3 रुपये फी MMBTU इजाफा मांग लिया है। मतलब इजाफा मांगा है, अब समाअत भी इस पे होगी। गैस आ नहीं रही है और ज़ाहिर है फिर लोग क्या करते हैं, लोग जाके LPG के सिलेंडर ख़रीदते हैं। ये तमाम तर सूरत हाल है। ज़रा हमारे नुमाइंदगान हमारे साथ मौजूद हैं कि गैर एलानिया जो लोड शेडिंग का सिलसिला जारी है, गैस की माह सयाम कैसा गुजर रहा है, जबकि जो ऐलान किया गया था सुई गैस की जानिब से जी, उनकी कंपनी की जानिब से कि ये स्केड्यूल होगा, क्या उस शेड्यूल के हिसाब से गैस आ रही है कि नहीं। तो कराची से हमारे साथ अंजुम वहाब हैं और कोयटा से भी हमारे नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद होंगे, मंजूर अहमद। तो आज कराची के बजाय पहले कोयटा से शुरू करते हैं, क्योंकि जाहिर सी बात है पूरी दुनिया को पता है कि नेचुरल गैस कोयटा से आती है, बलूचिस्तान को ही नहीं मिलती है। मंजूर, आप बताइएगा क्या सिचुएशन है कोयटा में, जो वादे वईद किए गए थे, जो वहाँ पे शेड्यूल दिया गया था, उस हिसाब से गैस आ रही है, नहीं आ रही है, लोड शेडिंग हो रही है, और रमज़ान में कितनी मुश्किलात है लोगों को? जी फैसल, बलूचिस्तान में और ख़ासतौर पे कोयटा में जो शेड्यूल दिया गया है उस पर अमल दरामद होता हुआ नज़र नहीं आता। गैस प्रेशर में कमी का जो मसला है वो इंतहाई शदीद है। ख़ास तौर पे सहर और अफ्तार के औकात जब ज़ाहिर है कि खाना बनाना होता है, उसमें गैस प्रेशर ना होने की वजह से शदीद जो अमूर खानादारी है वो मुतासिर है। ख़वातीन ख़ास तौर पे सफ़र कर रही हैं, वक्त पे खाना तैयार नहीं हो रहा। और इसके साथ साथ जो टाइम दिया गया था कि लोड शेडिंग का, उस पर अमल दरामद पता ही नहीं चलता कि कब गैस ने आना है, कब गैस ने नहीं आना। ये ऐसी एक सूरत-ए-हाल बनी हुई है। इसके साथ साथ कोयटा में अगर हम बात करें, ये पूरे मुल्क से जो गर्म इलाके हैं उनसे ऑल टुगेदर एक अलग मामला है गैस का। यहाँ गैस सिर्फ ज़रूरत नहीं है, ज़िंदगी बचाओ की भी एक चीज़ है। सुबह के वक्त पे ख़ास तौर पे जब बच्चे स्कूल जा रहे होते हैं और लोग तैयार हो रहे होते हैं अपने ऑफिस के लिए, उस वक्त भी गैस प्रेशर ना होने की वजह से शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। नमाज़ पढ़ने वाले वज़ू के लिए पानी गर्म करना पड़ता है, उसके बगैर आप ठंडे पानी से यहाँ सर्दी की वजह से वज़ू भी नहीं बना सकते। तो इसमें बच्चे और बुज़ुर्ग जो है वो शदीद मुतासिर हो रहे हैं और बीमार हो रहे हैं। रमज़ान मुबारक में ये तवक्को की जा रही थी कि शायद ये लोड शेडिंग जो मैनेजमेंट का एक मामला बनाया जा रहा है, कुछ उससे बेहतरी आएगी, लेकिन वो भी नहीं हुआ। और जिस वक्त गैस की ज़रूरत है उस वक्त गैस प्रेशर ना होने की वजह से लोगों को मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। LPG की अगर बात की जाए, ज़ाहिर है कि LPG से सिर्फ जो खाना पकाना है वही हो सकता है, ख़ुद को गर्म रखने के लिए, अपने कमरों को गर्म रखने का बंदोबस्त उससे मुमकिन नहीं है। LPG की कीमतें भी बहुत ज़्यादा हैं। जो सरकारी निर्ख है वो तकरीबन 256 रुपये बनता है, लेकिन उसके बरहक्स जो मिल रही है गैस वो तकरीबन 300 से 320 रुपये, या बाज़ इलाकों में जहाँ पे गैस प्रेशर बिल्कुल नहीं है वहाँ पर तो इससे भी ज़ायद कीमतों पे जो है LPG है फ़ी किलो फ़रोख्त की जा रही है। मेरी अभी बिल्कुल मंजूर, आपसे हम इस पर मजीद भी जान लेंगे। अंजुम की तरफ चलते हैं कराची, और आपने बताया कि जी सरकारी निर्ख से कितना ज़्यादा ऊपर जी LPG खरीदी जा रही है, बेची जा रही है। अंजुम, आप बताएं, शहर कायद का पहले तो बताएं, जो ऐलान करदा शेड्यूल है उस हिसाब से गैस आ रही है, और अगर आ भी रही है तो उसमें प्रेशर ठीक है कि नहीं। दूसरे अब ज़ाहिर है लोग फिर चले आते हैं जी, उन्होंने गैस सिलेंडर ख़रीदने होते हैं, यहाँ भी हम रद्द बदल देख रहे हैं कीमतों में। ज़रा बताएं हमें ओवरऑल अपडेट्स।
جی بالکل روزہ صبر کی تلقین کرتا ہے اور ایس ایچ جی سی کے اوپر پورا عمل درآمد عوام سے کرا رہی ہے کہ وہ صبر کرا رہی ہے کہ گیس کے لیے صبر کریں اور بل بھرنے کے لیے کوئی صبر نہیں ہوتا، ان کے بعد گیس کاٹ کے چلے جاتے ہیں اگر بل نہیں بھرتے. تو یہ صورتحال ہے. سیر اور رفتار کے اوقات جو انہوں نے مقرر کیے تھے ان اوقات پہ گیس تو دے دی جاتی ہے، لیکن بعض مقامات پر گیس کی جگہ اس پہ سے لائنوں میں سے پانی نکلتا ہے، چولہوں میں پانی آ جاتا ہے کیونکہ لائنیں ان کی بہت بیش ہزاروں مقامات پر لیک ہو چکی ہیں جس میں گٹر اور دیگر سیوریج کا پانی مکس ہو کے وہ گھروں میں آ جاتا ہے، چولہوں میں آ جاتا ہے اور لوگوں کو گیس نہیں ملتی ہے. سیر اور رفتار میں بھی یہ صورتحال ہے کہ اب 3 بجے انہوں نے گیس کھولنی ہوتی ہے. اب صدر کے جس علاقے میں ہم کھڑے ہوئے یہاں پر گیس موجود نہیں ہے، لوگ سلنڈر استعمال کر رہے ہیں. گھروں میں بھی یہ صورتحال ہے کہ وہ گھروں میں بھی سلنڈر استعمال کر رہے ہیں اور دیگر علاقوں میں صورت دیکھی جائے جن میں سرجانی، نارتھ کراچی، فیڈل بی ایریا، گڈاب، کاٹھول، لاڈی، کورنگی، ملیر، یہ علاقے ایسے ہیں جو ٹیل اینڈ پہ کہا جاتا ہے. گیس صدر گیس کے ترجمان نے دعویٰ کیا تھا کہ گیس پہنچائی جا رہی ہے، لیکن جب لاکھوں چولہے آن ہوتے ہیں تو گیس پریشر میں کمی ہو جاتی ہے. تو لاکھوں چولہے آن جب ہوتے ہیں تو انڈسٹری بند ہوتی ہے، کمرشل سرگرمیاں بھی اتنی نہیں ہوتی ہیں، تو وہ پریشر کہاں جاتا ہے یہ سوئی گیس کمپنی والے بہتر بتا سکتے ہیں. 5000 سے زائد مقامات ہیں جہاں گیس لیک ہوتی ہے، گیس لیک ہوگی تو پریشر نہیں بنے گا. تو یہ صورتحال ہے کہ گھریلو خواتین، ہوٹل مالکان ان کو مشکل ہے. ایل پی جی کی صورتحال یہ ہے کہ جب اس کی ڈیمانڈ بڑھی تو 257 روپے والی ایل پی جی 310 روپے فروخت کی جا رہی ہے. اور یہ ڈسٹریبیوٹر کا یہ اور جو پروڈیوسر ان کی جانب سے دکاندار یہ کہتے ہیں وہی معاملہ جیسے پھل فروٹ میں دیکھتے ہیں کہ منڈی سے مہنگی آ رہی ہے، یہ کہتے ہیں ہمیں پروڈیوسر مہنگی دیتے ہیں، 10-20 روپے اوپر رکھ کے یہ فروخت کرتے ہیں. یہی تو معاملہ ہے کہ سب نے اپنی منمانی کی ہوئی ہے. تھینک یو سو مچ انجم وہاب اور منظور احمد ہمارے ساتھ تھے. اور ہم روزانہ کی بنیاد پر یہ قیمتیں اس لیے بھی جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ عوام جو ہیں ان کو دادرسی پہنچانے کے جو دعوے کیے جا رہے تھے وہ کس حد تک صحیح ہیں. ایبسلیوٹلی. اچھا اب ایک خبر ہے جی وہ آپ کے ساتھ شیئر کرنی. قلیل مدتی قرض پروگرام جائزہ مذاکرات پاکستان IMF کے درمیان مذاکرات فیصلہ کن مرحلے میں داخل ہو گئے ہیں. پاکستان اور IMF کے درمیان مذاکرات کا آخری راؤنڈ اس وقت ہو رہا ہے. تو شعیب نظامی ہمارے ساتھ ہیں، ان سے جان لیتے ہیں ان کے پاس کے اپڈیٹس ہیں. بتائیے گا شعیب. جی پاکستان اور IMF کے درمیان 5 دن سے ٹاک چل رہی ہیں جو آج اختتام پذیر ہو جائیں گی. خاص طور پہ جو ہمارا اسٹینڈ بائی پروگرام ہے اس کی آخری قسط کے لیے جو ہے وہ پاکستان نے تمام کے تمام اہداف حاصل کیے ہیں. پاکستان جو ہے اس سلسلے میں جو آخری قسط ہے اس کے لیے تمام اہداف حاصل کرنے کے بعد کامیابی کے قریب ہے اور صرف یہ معاہدہ ہونا جو ہے وہ باقی ہے، جس کے بعد پاکستان کو 1.1 ارب ڈالر کی جو رقم ہے اس کے ملنے میں کوئی رکاوٹ انشاءاللہ نہیں ہوگی. تاہم چونکہ پاکستان ایک نئے قرض پروگرام کے لیے بھی کوششیں کر رہا ہے، اسی لیے اس جو ٹاکس ہیں ان کو 2 in 1 جو ہے کہا جا سکتا ہے کہ پاکستان جو ہے نئے قرض پروگرام کے لیے بھی کچھ اہداف اور کچھ جو ابتدائی ڈرافٹ ہے اس پر بات چیت کر رہا ہے. اس کے اس بات کا امکان ہے کہ یہ جو مذاکرات ہیں یہ کل کسی وقت جو ہے اختتام پذیر ہوں. تاہم جو اسٹینڈ بائی پروگرام ہے اس کی تمام تیاریاں مکمل ہیں اور اس میں پاکستان بڑا ہوپ فل ہے کہ جو اہداف دیے گئے تھے وہ حاصل کیے گئے ہیں. خاص طور پہ جو FBI کی کارکردگی ہے اس کو بڑا سراہا گیا ہے. تقریباً 30% جو ہے وہ اپنے ہدف سے زیادہ ہے اور اپنے گروتھ سے زیادہ ہے. ساتھ ساتھ جو خسارہ اس کو کنٹرول کرنے کے لیے پاکستان نے بڑے اقدامات کیے ہیں. ٹھیک ہے شعیب، تھینک یو سو مچ. اور ساتھ ہی ایک اپڈیٹس بھی آپ کو دے دیں. تحریک انصاف کے رہنما بیرسٹر گوہر کہتے ہیں کہ سنی اتحاد کونسل میں شامل ہونے کا فیصلہ بہترین فیصلہ تھا. مخصوص نشستوں سے متعلق پہلے ہی دن سپریم کورٹ کو خدشات سے آگاہ کر دیا تھا. اتحاد کونسل میں شامل ہونا بالکل صحیح تھا، سنجیدہ بہترین فیصلہ تھا. اس وقت کی مناسبت سے تھا، ہم نے سب کچھ دیکھا ہوا تھا، ہم نے اس کا پروسیس پورا طریقہ کار اڈاپٹ کیا ہوا تھا. ہم نے سپریم کورٹ کو پہلے دن کہا تھا کہ یہ ہمیں خدشہ ہو سکتا ہے، ہم سے ریزرو سیٹوں کا ہوگا. ریزرو سیٹوں کے لیے ایک چیز سب سے امپورٹنٹ ہے، وہ ہے آرٹیکل 51 جو کیٹیگوریکلی یہی کہتا ہے کہ پولیٹیکل پارٹی کو اس کی جیتی ہوئی سیٹوں سے زیادہ سیٹیں نہیں ملیں گی. حامد رضا صاحب ہمارے ساتھ بہت پہلے سے. حامد رضا صاحب آج سے نہیں، عمران خان صاحب سالوں سے ان کے ساتھ ہیں اور مضبوط کھڑے ہیں. پرویز خٹک بھی سالوں سے تھے نا، دھوکہ دینے والے بہت سارے تھے سالوں سے. کبھی اس طرح کا کوئی کالی آتی ہے. چلیں علی محمد خان بھی ان کے ہمراہ تھے، دونوں نے گفتگو کی. اچھا اس سے پہلے ہم مہنگائی کی بات کر رہے تھے اور اشیاء کتنی مہنگی ہو جاتی ہیں ہم اس کی بات کر رہے تھے. اس کا ڈائریکٹ افیکٹ کس پہ آتا ہے جی؟ سب سے زیادہ جو ڈیلی ویجز والے ہوتے ہیں، جو یومیہ اجرت والے مزدور ہوتے ہیں، ان پہ سب سے زیادہ اس کا بوجھ پڑتا ہے. سب سے زیادہ وہ متاثر ہوتے ہیں. انفلیشن جب بڑھتی ہے اور ظاہر ہے کام ملنا بھی بڑا مشکل ہوتا ہے. تو ایک اس حوالے سے باقاعدہ طور پہ ایک رپورٹ تیار ہوئی ہے جس میں بتایا جا رہا ہے کہ کہاں کہاں کس کس شہر میں ڈیلی ویجز جو ہیں وہ کتنی دی جاتی ہیں. تو ادارہ شماریات نے مزدور کی جو اوسطاً یومیہ اجرت ہے اس کے یہ اعداد و شمار جاری کیے ہیں. اب یہ اعداد و شمار ہمیں بتا رہے ہیں کہ مزدور کی سب سے کم اجرت
लाड़काना में है, जो कि फ़ी कस 800 रुपये है। जबकि सबसे ज़्यादा जो बताई जा रही है उसमें आते हैं इस्लामाबाद शहर, रावलपिंडी। यहाँ पर मजदूर की यौमिया उजरत 1500 रुपये है। जबकि शहर कायद की अगर हम बात कर लें तो यहाँ पर यौमिया उजरत 1441 रुपये है। गुजरावाला, फैसलाबाद 1200, पेशावर में 1000 रुपये, बहावलपुर, मुल्तान में मजदूर की यौमिया उजरत 900 से 950 है, लेकिन लाड़काना में ये 800 है। अब देखें कि जिस तरह सबका रमज़ान है, इनका भी रमज़ान है, ये भी तो 1000 रुपए में पूरा दिन निकालना है, 800 रुपए में पूरा दिन निकालना। एग्जैक्टली। अब उसमें होता क्या है कि जाहिर सी बात है, अब बेरोज़गारी भी है, जैसे आपने कहा कि इनके लिए काम मिलना सबसे मुश्किल है, बदतरीन महंगाई है और आमदनी इंतहाई कलील है। और जो यौमिया उजरत हमने बता चुके हैं आपको कि शहर में कितनी है, तो अवाम रमज़ान में खाने पीने और दीगर अशिया ज़रूरिया की महदूद ख़रीदारी पर अब मजबूर हो गई हैं। और रोज़ बरोज़ जो गिरानी में इजाफा हो रहा है, आम दिनों के मुकाबले में माह सयाम में शहरियों के लिए रोज़मर्रा के अखराजात को पूरा करना जो है वो मुश्किल हो जाता है। ऐसे ही है। और यानी कि अगर हम ये बात करें कि इस दफ़ा जो इफ्तार का इंतज़ाम करना है या सहरी के जो अखराजात हैं, फ़ी फ़र्द 40 से 50% इसमें इजाफा हुआ है। यानी इसका अंदाज़ा अगर आप लगा लें कि अगर गुज़िश्ता बरस एक शख्स इफ्तार 150 रुपये में कर रहा था, तो इस बार उसकी कीमत 200 से 220 रुपये तक पहुंच गई है। तो ये कितना जेब पर भारी पड़ रहा है, कितना जेब पे भारी पड़ता होगा। और समझें कि हमारे यहाँ जाहिर सी बात है, आबादी जो है वो इतनी ज़्यादा है, तो अगर एक घर में जो एक ख़ानदान है उसमें मिनिमम 7 अफराद हैं, तो आप अंदाज़ा कर लें सदफ कि कितना मुश्किल होता है ये तमाम तर और हम ये सिर्फ खाने पीने की बात कर रहे हैं, किराए देना होता है, बिजली का बिल देना होता है, गैस के बिल भी अब बहुत ज़्यादा आ रहे हैं, फिर आपको आने जाने के लिए जो सफरी अखराजात होते हैं वो भी पूरे करने होते हैं, बच्चे स्कूल जाते हैं तो उनकी फ़ीस भी होती है। तो ये सब कैसे पॉसिबल है गरीब शख्स के लिए जिसकी औसतन डेली जो उसकी वेजेस हैं वो इतनी कम है, तो फिर अंदाज़ा लगाएं कि उनकी गुजर बसर कैसे होती है। एब्सोल्युटली। अच्छा, अब एक और अहम मामला, सिंध में मनशियात का इस्तेमाल अब ये ख़तरनाक हद तक बढ़ चुका है और तालीमी इदारों से बात जो है वो घरों तक जा पहुँची है। छोटे कस्बे हों या बड़े शहर हों, ड्रग डीलर्स के कारिंदे जो है वो हर तरफ जहर बांट रहे हैं, हर तरफ जहर बांट रहे हैं। लेकिन अब सूबाई हुकूमत ने इस घिनौने धंधे में मुलविस अनासर का सफाया करने का फैसला किया है। बड़े क्रैकडाउन का इस पर जी एक्शन होगा और देखते हैं जी इस पर क्या सूरत हाल बनती है। तो इस पर हम बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सूबाई वजीर एक्साइज, टैक्सेशन एंड नारकोटिक्स कंट्रोल शर्जील इनाम मेमन साहब। शर्जील साहब, थैंक यू सो मच। आपसे जानना चाहेंगे कि ये एक ऐसा मसला है जो बरसों बरस से हम देख रहे हैं, एक्शन की भी हमेशा बात होती है, प्लान तैयार होते हैं, लेकिन इसका मुकम्मल तौर पे सफाया नहीं होता या इस हद तक भी नहीं होता कि हम कह सकें कि चलें जी खातिर खा तसल्ली बख्श काम हो रहा है। इस बार जो क्रैकडाउन होने जा रहा है वो क्या मुख्तलिफ है, कहाँ से आगाज़ होगा, क्या आप लोगों का प्लान है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया जी, मैं शुक्रगुजार हूँ ARY न्यूज़ का कि इतने अहम मौजू को आज आपने चूज़ किया है, क्योंकि मुआशरे में हर इशू जो होते हैं, चाहे महंगाई हो, बाकी सारी चीज़ें बहुत इम्पोर्टेंट होता है, लेकिन ये इशू ऐसा है जो आपकी नस्लें तबाह कर रहा है। और आपने बात की कि सिंध में डेफिनेटली सिंध में हम इस पर एक्शन शुरू करने जा रहे हैं, लेकिन इसकी कोई भी मंशियात की कोई फैक्ट्री बनने का कोई कारखाना या मैन्युफैक्चरिंग सिंध में नहीं है, ये बाकी जगहों से यहाँ पर ट्रैवल करके स्मगल करके आते हैं। इसमें सबसे बड़ा जो आजकल प्रॉब्लम है वो है आइस है, और उसके साथ साथ जो यहाँ पे क्रिस्टल है और कोकेन, हीरोइन, चर्च, इस तरह के जितने भी ड्रग्स हैं, ये सारे इस वक्त अनफॉर्चुनेटली नौजवान नस्ल, स्कूल गोइंग बच्चे और फिर बड़ों तक ये फैला हुआ है। इसमें काफ़ी से नशे हैं जो कि मर्द और ख़वातीन दोनों कर रहे हैं, जो कि एक निहायत ही मैं समझता हूँ कि अफसोसनाक बात है। अब इसमें देखिए जो भी नौजवान मासूम बच्चे हैं, आज भी मेरी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, उससे पहले तो हमने ये ऐलान किया कि आज जैसे मंडे से हमने इसकी प्रॉपर कैंपेन जो है वो स्टार्ट कर ली है। टीम तश्कील की है, एक्साइज डिपार्टमेंट में एक नारकोटिक्स डिपार्टमेंट भी साथ में है, उसको मजीद हम फाल कर रहे हैं। उसको हमें टीम तश्कील दे दी आज से, और वो टीम जो है वो इंटेलिजेंस बुनियाद पर जो है वो पूरे सिंध में एक रूथलेस किस्म का क्रैकडाउन करेंगे। उस क्रैकडाउन में जो भी मंशियात को बेच रहे हैं, जो उनको इम्पोर्ट कर रहे हैं, जो उनको आगे उसके सहूलतकार है, उन सब के खिलाफ एक सख्त जो है वो एक्शन हम इस बात करने जा रहे हैं। इसमें डेफिनेटली हमारा मकसद ये है कि जितनी नौजवान नस्ल को भी बचाया जाए, और उसके साथ हमें आगाही भी देनी है पेरेंट्स को कि जो अगर कोई बच्चा कोई नशा कर रहा है ड्रग्स में, तो उसके पेरेंट्स को ज़रूर पता होना चाहिए उसके बिहेवियर से कि ये बच्चा क्या नशा कर रहा है, कोई ड्रग्स में इन्वॉल्व है
یا کسی تو وہ پلیز وہ الرٹ ہو جائیں. ہم اس میں اسکولس میں خاص طور پر ان کی انتظامیہ سے بھی ہم نے پلان کیا کہ ان سے بات چیت کر رہے ہیں کہ وہ بھی ہمیں بتائیں کہ وہاں پہ کہیں پہ کسی اسٹال میں کسی کینٹین میں کوئی سپلائرز ہیں جو کہ مختلف بڑے بڑے اسکولس جو ہیں بڑے بڑے پوش ایریاز میں, اس کے کچھ اسکول میں اگر کچھ لوگ اس طرح کے جو سپلائی کرتے ہیں, کینٹین میں سپلائی کرتے ہیں, باہر کوئی شاپ کیپر ہے وہ بیچ رہا ہے, وہ اسٹوڈنٹ تک چیز پہنچ کیسے رہی ہے. تو یہ ساری چیزیں بہت ہی امپورٹنٹ ہے. اس کو ہم نے, اور یہ کوئی شارٹ ٹرم ہم نے اس پر کیمپین نہیں چلانی, یہ پلان کیا ہے کہ یہ ایکسائز ڈپارٹمنٹ اور جو نارکوٹکس ڈپارٹمنٹ ہے یہ کیمپین جو ہے وہ کنٹینیوس چلتی رہے گی جب تک کہ ہم اس کو کمپلیٹلی اس کو ختم نہ کریں, خاتمہ نہ کر لیں, اس کو نیٹ ورک کو فنش نہ کر لیں. اچھا شرجیل صاحب, یہ تو آپ نے بات کی, ظاہر سی بات ہے اسکولس ہمارا فیوچر ہے, اسٹوڈنٹس ہمارا فیوچر ہے. ایک اور بات میں آپ سے ضرور کرنا چاہوں گا کہ شہر کراچی میں جو مسئلہ اس وقت چل رہا ہے وہ جتنے بھی ہمارے ترقیاتی کام ہیں اس میں سے جو نشئی ہیں افراد وہاں کی گریل اکھاڑ کے لے جاتے ہیں, لوہا کاٹ کے لے جاتے ہیں. اور اب تو آپ یہاں سائٹ ایریا سے نکلیں, گلستان جوہر میں ہوں, کورنگی میں ہو, کہیں بھی ہو, ان کی تعداد اتنی بڑھتی جا رہی ہے. پچھلے دنوں لیاری ایکسپریس وے میں تو باضابطہ ان کا پورا جتھا جمع ہوا تھا, جگہ جگہ نظر آتے ہیں. جی شرجیل صاحب, ان کے خلاف کیا کارروائی ہے؟ اس میں بالکل ہی کمپلینٹ رہی ہے. کچھ انلیگل امیگرینٹس جو ہیں جو مختلف ممالک ہے وہ برجز کے ذریعے جو آپ کے پارک کے جو ہے ڈرلز وہ توڑ کے چلے جاتے ہیں بیچنے کے لیے. پھر جو یہی کچھ نشے والے لوگ ہیں جسے مشہور کہتے ہیں جو ہیروئن پینے والے لوگ ہیں, وہ لوگ اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ چوری میں ملوث ہوتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ انفارچونیٹلی درگاہوں کے باہر وہ بھی بہت سارے اس طرح کے لوگ آپ کو ملیں گے کہ وہاں پہ بھی یہ چیزیں ہو رہی ہے. تو ہمیں اس کو دیکھیں, اس وقت ہمارا ایکشن جو ہے, میں آپ کو بھی آنیسٹ بتا دوں, ہمارا مین ایکشن کا جو ٹارگیٹ ہے وہ سپلائرز ہیں, وہ جس کی سپلائی کو روکنا ہے. ایک تو آپ کی بات صحیح ہے کہ جو اینڈ یوزرز بھی ہیں, لیکن جو سپلائر ہیں ان کو ہمیں ان کی ترسیل کو روکیں, ان کی یہاں پہ امپورٹ کو روکیں, اور جو یہاں سپلائی کریں ان کو ہمیں سختی سے ان کا ایسا ایکشن لیں, ایسی عبرتناک سزا دیں تاکہ آج کے بعد کوئی بھی ڈرگس کا کام جو ہے کاروبار نہ کر سکے. اس میں نے کہا کہ مختلف کیٹیگریز ہیں, مطلب مڈل کلاس کے بھی نشے ہیں, اور ایسے جو اپر کلاس کے لوگ وہ بھی اس طرح کے ڈرگس میں انوالو ہیں, اور پھر وہ مختلف نوعیت کے لوگ ہیں. میں نے کہا اس میں ہمیں یہ بھی انفارمیشن آ رہی ہے کہ کوئی خواتین بھی ہیں, بچے بھی ہیں, مرد بھی, تو ہمیں اس پورے سوسائٹی کو اس پوری لعنت سے پاک کرنا ہے. اس کے لیے ہم نے ایک تہیہ کیا ہوا ہے. میں اس میں ٹی وی چینل سے اپیل کروں گا آپ ہماری مدد کریں, جہاں پہ ایکشنز ہوں وہاں پہ اس کو انکریج کریں, اور جہاں پہ کیونکہ ہر آپ کی ساری ٹی وی چینلز پہ بھی کرائم رپورٹرز ہوتے ہیں, آپ ہمیں گائیڈ کریں, آپ ہمیں انفارمیشنز دیں, آپ لوگ ہمیں ہماری رہنمائی کریں تاکہ ہم اس چیز پہ, کیونکہ یہ دیکھیں یہ اکیلا میں ختم نہیں کر سکتا, میں ایک ڈپارٹمنٹ ختم نہیں کر سکتا, یہ پوری سوسائٹی کو کرنا پڑے گا. بالکل کلیکٹیو ایفرٹ ہوگی تو ہی اس مسئلے کے حل کا ہم کچھ نکال سکیں گے, حل سولوشن. تھینک یو سو مچ شرجیل انعام میمن صاحب ہمارے ساتھ تھے, اور یہ وہ مسئلہ ہے جس کو ہم اپنے پلیٹ فارم پر بارہا اس مدعے کو اٹھاتے ہیں, ڈسکس کرتے ہیں. پولیس آفیسر سے لے کر ہمارے رپورٹرز, ان کو ہم دعوت دیتے ہیں, پوچھتے ہیں کہاں پہ کیا کیا ہو رہا ہے, اور کوشش ہماری ہوتی ہے, ظاہر ہے ہمارا کام ہے رپورٹ کرنا, ہم بتا سکتے ہیں, باقی معاشرے کی اصلاح کرنا جی جن اداروں کا کام ہے وہ کریں گے. لیکن فیصل آپ نے صحیح پوائنٹ آؤٹ کیا, پچھلے دنوں کافی زیادہ تعداد میں نشے افراد کھلے عام نظر آ رہے ہیں. اس کا صرف ایک ایشو یہ بھی ہے کہ وہ اتنے زیادہ جرائم میں بھی ملوث ہو سکتے ہیں, اور خاص طور پہ جو بچوں کو اغوا کرنے والے معاملات, تو یہ بہت ضروری ہے. اچھا ایک بہت اہم ڈیولپمنٹ آ رہی ہے, وہ اب شیئر کرنی. دفتر خارجہ کا آیا ہے بیان, اور کہا ہے کہ آج صبح پاکستان نے افغانستان کے اندر انسداد دہشت گردی کی کارروائیاں کی ہیں. کارروائی کا ہدف حافظ گل بہادر گروپ سے تعلق رکھنے والے دہشت گرد تھے. ترجمان دفتر خارجہ نے یہ واضح بتایا ہے کہ آج صبح پاکستان نے افغانستان کے اندر انسداد دہشت گردی کی کارروائیاں کی ہیں. ہدف حافظ گل بہادر گروپ سے تعلق رکھنے والے دہشت گرد تھے. یہ اہم خبر اور اہم ڈیولپمنٹ ہے. دفتر خارجہ کی جانب سے بتایا گیا ہے کہ آج صبح پاکستان نے افغانستان کے اندر انسداد دہشت گردی کی کارروائیاں کی. کارروائی کا ہدف حافظ گل بہادر گروپ سے تعلق رکھنے والے دہشت گرد تھے. دہشت گرد پاکستان کی سلامتی کے لیے شدید خطرہ ہیں. تو راجہ محسن اعجاز ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے اپڈیٹ لیتے ہیں. جی راجہ محسن آگاہ کیجیے. آج صبح پاکستان نے افغانستان کے اندر انسداد دہشت گردی کی کارروائیاں کی ہیں. دفتر خارجہ کا کہنا ہے کہ کارروائی کا ہدف حافظ گل بہادر گروپ سے تعلق رکھنے والے دہشت گرد تھے, اور ترجمان دفتر خارجہ نے کہا کہ یہ دہشت گرد پاکستان کی سلامتی کے لیے شدید خطرہ ہیں. پچھلے دنوں شمالی وزیرستان میں افسوسناک واقعہ پیش آیا تھا, جس کا پھر بہادری سے جواب دیا گیا, اور اب بتایا یہ جا رہا ہے
کہ پاکستان نے افغانستان کے اندر انسداد دہشت گردی کی کارروائیاں آج صبح کی ہیں۔ تو راجہ محسن ہمارے نمائندے ساتھ ہیں، ان سے جان لیتے ہیں۔ محسن بتائیے گا مزید کیا کہنا ہے ترجمان دفتر خارجہ کا؟ ٹی پی کی دہشت گرد کی جو پناہ گاہیں ہیں افغانستان کے اندر، اس کے خلاف آپریشن کیا گیا ہے اور ترجمان دفتر خارجہ کی جانب سے اس بات کی تصدیق کی گئی ہے کہ آج صبح پاکستان نے افغانستان کے اندر سرحدی علاقوں میں انٹیلیجنس کی بنیاد پر انسداد دہشت گردی کی کارروائیاں کی ہیں اور ان کارروائیوں کا ہدف حافظ گل بہادر گروپ سے تعلق رکھنے والے دہشت گرد تھے۔ یہ دہشت گرد تحریک طالبان پاکستان کے ساتھ مل کر پاکستان کے اندر متعدد دہشت گرد حملوں کے ذمہ دار ہیں۔ دہشت گرد حملوں کے نتیجے میں سینکڑوں شہری اور قانون نافذ کرنے والے اہلکاروں کی شہادتیں ہوئیں اور تازہ ترین اس سلسلے میں جو حملہ تھا ان دہشت گردوں کا وہ 16 مارچ 2024 کو شمالی وزیرستان میں ہوا اور یہ چیک پوسٹ پر حملہ کیا گیا جس میں 7 پاکستانی فوجیوں کی جو ہیں شہادتیں بھی ہوئیں اور ترجمان دفتر خارجہ کی جانب سے یہ بھی کہا گیا ہے کہ گزشتہ 2 سالوں کے دوران پاکستان نے متعدد بار افغانستان کے اندر ٹی ٹی پی سمیت دہشت گرد تنظیموں کی موجودگی پر عبوری افغان حکومت کو اپنے سنگین تحفظات سے آگاہ کیا ہے۔ یہ دہشت گرد پاکستان کی سلامتی کے لیے شدید خطرہ ہیں اور یہ دہشت گرد پاکستانی حدود میں حملوں کے لیے مسلسل افغان سرزمین کا استعمال کرتے رہے ہیں۔ پاکستان افغانستان کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کو اہمیت دیتا ہے، اس لیے اس نے دہشت گردی کے خطرے سے نمٹنے کے لیے ہمیشہ بات چیت اور تعاون کو ترجیح دی اور بارہا افغان حکام پر زور دیا کہ وہ اس بات کو یقینی بنانے کے لیے ٹھوس اور مؤثر کارروائی کریں کہ افغان سرزمین پاکستان کے خلاف دہشت گردی کے لیے استعمال نہ ہونے پائے۔ ترجمان دفتر خارجہ کی جانب سے ایک دفعہ پھر یہ مطالبہ بھی کیا گیا ہے کہ ایک تو ٹی ٹی پی کو محفوظ پناہ گاہیں دینے سے انکار کیا جائے اور اس کے ساتھ جو ٹی ٹی پی کی قیادت ہے وہ پاکستان کے حوالے کی جائے۔ ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے کہ پاکستان افغانستان کے لوگوں کا بہت احترام کرتا ہے، تاہم افغانستان میں اقتدار میں رہنے والے میں سے کچھ عناصر ایسے ہیں جو سرگرم طور پر ٹی ٹی پی کی سرپرستی کر رہے ہیں اور انہیں پاکستان کے خلاف پروکسی کے طور پر استعمال کر رہے ہیں۔ ایک برادر ملک کے خلاف اس طرح کا جو رویہ ان عناصر کا ہے وہ ان کی کم نظری کو ظاہر کرتا ہے۔ پاکستان نے گزشتہ کئی دہائیوں میں افغانستان کے عوام کے لیے بہت جو حمایت کی ہے اسے بھی نظر انداز کیا گیا ہے، پاکستان کی قربانیوں کو نظر انداز کیا گیا ہے۔ ہم اقتدار میں موجود ان عناصر سے گزارش کرتے ہیں کہ معصوم پاکستانیوں کا خون بہانے والے خوارج دہشت گردوں کا ساتھ دینے کی پالیسی پر نظر ثانی کی جائے اور پاکستانی عوام کے ساتھ کھڑے ہونے کا واضح انتخاب کیا جائے۔ ترجمان دفتر خارجہ نے یہ بھی کہا کہ ٹی ٹی پی جیسے دہشت گرد گروہ علاقائی امن اور سلامتی کے لیے اجتماعی خطرہ ہیں۔ ہم ٹی ٹی پی کی طرف سے جو لاکھ خطرات سے نمٹنے میں افغان درپیش چیلنج کا بخوبی ادراک رکھتے ہیں اور اس لیے پاکستان دہشت گردی کے خلاف مشترکہ حل تلاش کرنے اور کسی بھی دہشت گرد تنظیم کو افغانستان کے ساتھ دو طرفہ تعلقات کو سبوتاژ کرنے سے روکنے کے لیے جو کام ہے وہ جاری رکھے گا۔ راجہ محسن ہمیں بتا رہے ہیں دفتر خارجہ کی جانب سے بیان آیا ہے آج صبح پاکستان نے افغانستان کے اندر انسداد دہشت گردی کی کارروائیاں کی۔ کارروائی کا ہدف حافظ گل بہادر گروپ سے تعلق رکھنے والے دہشت گرد تھے۔ یہ دہشت گرد پاکستان کی سلامتی کے لیے شدید خطرہ ہیں اور دہشت گرد حملوں میں سینکڑوں شہری قانون نافذ کرنے والے اہلکاروں کی شہادتیں بھی ہوئیں۔ آج صبح پاکستان نے افغانستان کے اندر انسداد دہشت گردی کی کارروائیاں کی۔ دفتر خارجہ ترجمان کا کہنا ہے کہ کارروائی کا ہدف حافظ گل بہادر گروپ سے تعلق رکھنے والے دہشت گرد تھے۔ یہ دہشت گرد پاکستان کی سلامتی کے لیے شدید خطرہ ہیں۔ دہشت گرد حملوں میں سینکڑوں شہری قانون نافذ کرنے والے اہلکاروں کی شہادتیں ہوئیں۔ تازہ ترین حملہ 16 مارچ 2024 کو میر علی میں ایک سیکیورٹی چیک پوسٹ پر ہوا۔ دہشت گرد حملے میں 7 پاکستانی فوجیوں کی جانیں گئیں۔ آج صبح پاکستان نے افغانستان کے اندر انسداد دہشت گردی کی کارروائیاں کی۔ ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا تھا کہ ٹی ٹی پی کے دہشت گردوں کی پناہ گاہوں کے خلاف آپریشن کیا گیا اور افغانستان کے اندر سرحدی علاقوں میں انٹیلیجنس بنیاد پر کارروائی کی گئی ہے۔ کارروائیوں کا ہدف حافظ گل بہادر گروپ سے تعلق رکھنے والے دہشت گرد تھے۔ یہ دہشت گرد پاکستان کی سلامتی کے لیے شدید خطرہ ہیں۔ دہشت گرد حملوں میں سینکڑوں شہری قانون نافذ کرنے والے اہلکاروں کی شہادتیں ہوئی ہیں۔ دہشت گرد حملے میں جو تازہ ترین ہوا تھا 16 مارچ 2024 کو میر علی میں، اس میں 7 پاکستانی فوجیوں کی جانیں گئی تھیں۔ تو آج اس کا رد عمل ہم نے دیکھا۔ آج صبح پاکستان نے افغانستان کے اندر انسداد دہشت گردی کی کارروائیاں کی اور یہ کارروائی اس کا ہدف حافظ گل بہادر گروپ سے تعلق رکھنے والے دہشت گرد تھے۔ بالکل، اور یہ جو انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن تھا، سرحدی علاقوں میں یہ کارروائیاں کی گئیں اور کارروائیوں کا ہدف حافظ گل بہادر گروپ سے تعلق رکھنے والے دہشت گرد تھے اور ساتھ ہی دہشت گرد حملوں میں سینکڑوں شہری قانون نافذ کرنے والے اداروں کے اہلکاروں کی شہادتیں ہوئی۔ ترجمان دفتر خارجہ کی جانب سے یہ کہا گیا اور تازہ ترین جو حملہ ہوا
वो 16 मार्च 2024 को मीर अली में एक सिक्योरिटी चेक पोस्ट पर हुआ, जिसका जवाबी तौर पर हमने जवाबी हमला भी किया है और साथ ही जो इंतहाई मतलूब कमांडर है उस हवाले से उसकी भी हलाकत की खबर आई है। अब यह है कि दहशतगर्द हमले में ये बताया जा रहा है कि कानून नाफिज करने वाले इदारों 7 पाकिस्तानी फ़ौजियों की जानें गईं, तर्जुमान दफ्तर खारजा की जानिब से कहा गया है। और इससे पहले जब हम बात कर रहे थे, दिफाई तज्ज़ियाकार हमारे साथ मौजूद थे, वो कह रहे थे कि बहुत कोशिशें इससे पहले की गई हैं अफगान गवर्नमेंट से बात करने की कि ये तो एक तरह से स्टेट स्पॉन्सर टेररिज्म हो रहा है जो अफगानिस्तान की तरफ से हो रहा है। ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब हमारे साथ मौजूद हैं। हारिस साहब, पाकिस्तान ने बिल्कुल ठीक जवाब दे दिया है और इसकी अब कंफर्मेशन भी आ गई है, अफगानिस्तान के अंदर जाके ये कार्रवाइयां की गई। पाकिस्तान ने बहुत दफ़ा अफगान तालिबान को, इंटरिम गवर्नमेंट को रिक्वेस्ट की, उनको समझाया कि हमें क्या प्रॉब्लम्स हो रही हैं। आपने कमिटमेंट की थी दोहा एग्रीमेंट में कि आप अपनी सरजमीन किसी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन से इस्तेमाल नहीं करने देंगी, लेकिन कहने के बावजूद उन पर नहीं सर, बल्कि कुछ उनके गवर्नमेंट में ऑफिसर हैं जो इसको स्पॉन्सर करते हैं। खासतौर पर हाफिज गुल बहादुर ग्रुप है, उसके बाद तहरीक तालिबान की जो ग्रुप है, ये पाकिस्तान के लिए बहुत प्रॉब्लम क्रिएट करता है। इसलिए फाइनली अब ये वी हैड टू गो फॉर एक ऑपरेशन किया इनसाइड अफगान बॉर्डर, जहाँ हमने सिर्फ टारगेट्स किया है, मिलिट्री टारगेट्स को जहाँ पर कॉन्सनट्रेशन हैं। नंबर 2 बड़ी मैयत रिस्पॉन्स की ताकि कोलेटरल डैमेज ना हो, वो भी हमने बहुत ख्याल किया है। लेकिन इससे हमें बात है कि पाकिस्तान में जितने हमारे सिविलियन की डेथ हो रही है, फौजी और हमारे की डेथ हो रही है, नाउ ये हमें वी रिस्पॉन्सिबल फॉर देयर प्रोटेक्शन, वी हैड टू टेक खास स्पेशल मैयर। और आपने जो रिसर्च वाला मार्च का अटैक मीरली में हुआ, वो भी वहाँ से सारे उनके निशाने बाने वो वहीं से निकलते हैं, नॉर्थ पाकिस्तान और वहाँ से अफगानिस्तान से निकलते हैं। ये और पिछले 2 साल से हम इनको रिक्वेस्ट करते रहे कि प्लीज़ अंडरस्टैंड आवर प्रॉब्लम, आप हमारे साथ मिल के काम करें, हम आपकी बहुत रिस्पेक्ट करते हैं, अफगान ब्रदर्स की रिस्पेक्ट करते हैं, लेकिन देन वी आर रिस्पॉन्सिबल फॉर द लाइफ एंड प्रोटेक्शन ऑफ सिविलियन एंड हमारे जो फौजी हैं। इसलिए हमें ये अल्टीमेटली स्टेप लेना पड़ा और मुझे उम्मीद है कि अभी भी वो रियलाइज करेंगे और अपने जितने अफगान ऑफिसर जिनमें इन्वॉल्व हैं इसके अंदर उनको भी समझाएंगे, मना करेंगे और टीटीपी को भी ट्रेन डालेंगे। Absolutely. तो इससे मैं आई थिंक दिस इज राइट टाइम यू हैव टू नो, इसीलिए हमारे फॉरेन ऑफिस की खबर निकाली है। थैंक यू सो मच ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब हमारे साथ आप मौजूद थे। यहाँ पर हम ब्रेक ले रहे हैं, ब्रेक के बाद वापस आ रहे हैं, आपने कहीं नहीं जाना। आप देख रहे हैं शाम रमज़ान का हमारा खुसूसी शो। और अब जब हम रमज़ान की बात करते हैं तो बहुत से लोग शिकायत करते हैं कि जी शेड्यूल तब्दील होता है, शेड्यूल तब्दील होने से दिन भर लेथार्जिक फील करते हैं, फिर उसके बाद बहुत सारा खा लेते हैं और उसके बाद भी लेथार्जिक ही फील हो रहा होता है, इतनी नींद आती है, इतनी नींद आती है, सर दर्द कर रहा होता है। तो ऐसे में क्या किया जाए, क्योंकि रोज़े का स्पिरिट तो ये है, एक तो रूहानी तौर पे फ़ायदा हो रहा है, अल्लाह पाक का हुक्म है, दूसरा ये हमें मेडिकली भी इससे बहुत फ़ायदा है, लेकिन क्या वो फ़ायदा उठा पा रहे हैं कि नहीं? हम इतना सारा खाना ठूस लेते हैं फौरी और फिर हम शिकायतें करते नज़र आते हैं। तो इसका हल आज जानने की कोशिश करते हैं। स्टूडियोज़ में हमने दावत दी है हकीम अमजद इस्माइल साहब को, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम हकीम साहब। वालेकुम सलाम जी, बहुत शुक्रिया। सो एम आई राइट के जो स्पिरिट है असल रोज़े का रखने का, हम उसको एकदम से इफ्तार करते ही उस स्पिरिट को ख़त्म कर देते हैं, ऐसे ही करते हैं? अच्छा, बड़ी इम्पोर्टेंट बात है कि हम एक इतनी अच्छी एक्सरसाइज जो है उसको हम कैसे एक तनज़्ज़ुली की तरफ लेके चले जाते हैं, हम उसको ख़राब कर देते हैं। एक रिसर्च हुई जापान में 2016 में, उसको कहते हैं ऑटोफेजी, सेल्फ ईटिंग। जब हमारी बॉडी जो है वो एक ख़ास मुद्दत तक खाली पेट हम रहते हैं और उसको अपने फ्यूल कंजम्पशन के लिए कोई ग़िज़ा जो बाहर से जा रही है वो नहीं मिल रही, तो फिर वो एक्स्ट्रा फ़ैट खाना शुरू करती है। फिर वो जो है डिफरेंट किस्म की जो ब्लॉकेजेस हुई हुई होती हैं उसको जनाब वाइंड अप करना शुरू करती है। फिर बैक्टीरियाज, फिर ऑक्सीडेंट्स, फिर वायरसेस, फिर और बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो जिस्म को आगे जाके एक हेल्थ हैज़र्ड के तौर पे वो हमारे जिस्म में मौजूद हैं, उसको वो जनाब ऑटोफेजी के थ्रू जो है वो उसका ख़ात्मा होता है। इसलिए रोज़ा एक इतनी क्लासिकल किस्म की एक्सरसाइज है, अगर हम इसको प्रॉपर अंदाज में मेंटेन कर लें। क्या वजह हो सकती है कि हम एक हमारे यहाँ पैटर्न चल गया है कि जी हम बहुत ज़्यादा मुरगन ग़िज़ाएँ, तली हुई चीज़ें, बेकरी आइटम, इस तरफ जो है हमारा रुझान बहुत ज़्यादा हो जाता है, बहुत क्वांटिटी में खा लें और बहुत क्वांटिटी में खाते हैं। फिर एक रात, इस वक्त टाइम शॉर्ट है कि आपके पास सहरी में और इफ्तारी में और फिर सहरी में टाइम बहुत शॉर्ट है, तो उसमें फिर 3-3 खाने जो हैं एक साथ खाना और उसके बाद फिर सो जाना। एक तो नींद कम हो रही है
اوپر سے پھر آپ کو اپنی جو روزمرہ کی روٹین ہے اس کو بھی مینیج کرنا ہے. تو وہاں جا کے ایک پرابلم آتی ہے. اس کے بعد پھر لیتھارجک, سر میں درد, جسم ٹوٹ رہا ہے. سر درد کا کوئی حل بتا دیں, یہ تو نہیں جاتا, یہ روزے سے پہلے بھی اور روزے کے بعد بھی. اچھا وہ تو ایک جو آٹوفیجی ہے نا, وہ تو اس کا ایک فنومنا ہے, سر درد یہ ہوتا ہے. جو لوگ کیٹو ڈائٹ کی طرف بھی جاتے ہیں ان میں بھی ایسا ہوتا ہے. اچھا ٹھیک ہے, لیکن یہ جو بعد والا ایشو ہے وہ مینیج ہو جانا چاہیے. اگر ہم پانی کا ایک دم سے بہت زیادہ انٹیک, خاص طور پہ ٹھنڈا پانی جو 2-3 گلاس لوگ پی جاتے ہیں, اگر ہم اس کو مینیج کر لیں تو ہم کافی حد تک اس سے بچ سکتے ہیں. خالی پیٹ میں ایک دم سے اتنا پانی جانا, وہ اس کے جو مسلز ہیں ان میں ایک تشنجی کیفیت جو ہے وہ پیدا ہو جاتی ہے, اور اس کا اثر لامحالہ جو ہے وہ ہمیں سر درد کی شکل میں ملتا ہے, اور اس کے نتیجے میں تھکاوٹ اور ایک. حکیم صاحب یہ اب اس کا ذرا بتائیں نا کمبینیشن, ٹھنڈا پانی یا ٹھنڈا مشروب, پھر گرما گرم پکوڑے سموسے, ابھی اب مرچ لگ گئی تو پھر ٹھنڈا, اس کے بعد پھر مشروب, پھر کچھ گرم, اور اس کے بعد جیسے کہ صاحب نے کہہ دیا کہ گرم گرم چائے بھی. تو یہ ٹھنڈا گرم جو ہے یہ کتنا اثر کرتا ہے؟ اگر ہم بیلنس کر لیں نا, جیسے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے معدے کو 3 حصوں میں تقسیم کرنے کی بات کی, ایک حصہ غذا, ایک حصہ پانی اور ایک حصہ ہوا کے لیے. تو اگر وہ مینیج ہو جائے تو پھر آپ سب چیز کھائیے, جیسا کہ قرآن شریف کہہ رہا ہے کلو واشربو ولا تسرفو, کھاؤ پیو اسراف مت کرو. تو چیزیں بہت سوفسٹیکیٹلی جو ہے نا وہ مینیج ہو سکتی ہیں, اور ہم ان سارے ہیزرڈ سے جو ہم ذکر کر رہے ہیں, ہمیں کیسے پتہ چلے کہ ہم کیسے ایک متوازن غذا بنائیں؟ ایک آدمی ہے, اس کی کیپیسٹی ہے میں 2 روٹی کھا سکتا ہوں اور وہ 4 روٹی کھا رہا ہے, ٹھیک ہے, اس لیے کہ اس نے ایک بہت لمبا ٹائم خالی پیٹ گزارا ہے, اور وہ چاہے تو اگر وہ اس کو اپنی تھوڑی سی اپنی قوت ارادی کو مینیج کرتے ہوئے اس کو ڈیل کر لے اپنے آپ کو اس انداز میں, اور وہ پورشن میں جناب غذا کو مینیج کر لے, تو وہ چیزیں اس کے حل ہو جائیں گی, اور وہ جو بینیفٹ اس کو روزے سے ملے ہیں وہ بھی پھر کنٹینیو رہیں گے, نہ کہ یہ کہ وہ خراب ہو جائیں سارے. اچھا, اور سحری کا میں کیا ایسا کھائیں, کیونکہ اکثر وہ جو ہے وہ ہماری بیس بنتا ہے تھرو آؤٹ دا ڈے. اچھا یہ بھی ایک فنومنا ہے کہ تھرو آؤٹ دا ڈے جو مجھے شام تک کے لیے جو ہے نا, مجھے اپنی کنزمپشن میں پوری, پہلی بات تو یہ کہ ہم اونٹ نہیں ہیں کہ ہم اتنا پانی پئیں جو شام تک جو ہے وہ مختلف پاکٹس میں سے نکلتا رہے اور ہم اس کو جو ہے وہ پورا کرتے ہیں, ایسا ہو نہیں سکتا. اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ جو لوگ سحری کے بعد نماز کے بعد تھوڑی دیر سوتے ہیں, وہ جناب وہ پھر واش روم مسلسل یورینیشن کا سلسلہ جو ہے چلتا رہتا ہے, اور ان کی نیند ڈسٹرب ہوتی ہے. وہ اس کا ایک فیکٹر یہ ہے. دوسرا یہ کہ پانی جتنی مقدار میں آپ نے پی لیا, چاہے آپ نے اوور کنزمپشن کر لی ہے, وہ پھر آپ کی کڈنی, خاص طور پہ وہ لوگ جن کی کڈنیز ویک ہوتی ہیں, وہ ایکسٹرا برڈنائز کرتے ہیں اپنی کڈنیز کو, اور اس کے نتیجے میں بجائے فائدے کے الٹا نقصان ہو جاتا ہے. ایبسلیوٹلی, یعنی کہ حکیم صاحب ہمیں جو ہے بیلنس ہی کر کے چلنے چاہیے, غذا اور پانی کے انٹیک کو متوازن کر کے چلنا چاہیے. بالکل, ہر کسی کی اپنی کیپیسٹی ہے, اس کے حساب سے مینیج کریں. بہت شکریہ حکیم احمد اسماعیل صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. تو جناب علی, لیسن آف دا ڈے یہ ہے کہ روزے ہیں تو روزے کو روزہ سمجھیں اور افطار کو ولیمہ نہ سمجھیں. بالکل ایسا ہی ہے. بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آتے ہیں. چلیں جی, جاتے جاتے آپ کو دکھاتے ہیں کہ دنیا بھر میں افطار کا اہتمام کیسے کیا جاتا ہے. تو اب کہنے کو کچھ نہیں رہ جاتا. اللہ حافظ.